أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في مقام آخر: قد أفلح المؤمنون الذين هم فيه في صلاتهم خاشعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللہ رب العزت نے ہم فقیروں کے اوپر کھربوں احسانات کیے، ہمیں زندگی، صحت، ایمان اور عافیت کے ساتھ ایک دفعہ پھر سے اپنی رضا، اپنی محبت، اپنے وصل، اپنے قرب کے لیے اکٹھا کیا. عزیزی بیٹیوں، یہ بات معمولی نہیں. آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت اور ایمان کے ساتھ توفیق دی.
اگلے لمحے کا بھروسہ نہیں، اس لیے غنیمت سمجھ لے مل بیٹھنے کو، جدائی کی گھڑی سر پہ کھڑی ہے۔ نہ جانے کس گلی میں میری اور آپ کی زندگی کی شام ہو جائے۔ کتنے ایسے لوگ تھے جو ہمارے درمیان میں کچھ لمحہ پہلے موجود تھے اور ابھی نہیں۔ کتنے لوگوں نے ارادہ کیا تھا مگر وہ ارادے کو پورا نہ کر سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بن میں مانگے اور بلا حساب یہ نعمت عطا فرما دی۔ ہمیں چاہیے کہ اس کی حقیقت حال کو سمجھیں، رجوع اللہ ہو کے بیٹھیں، جتنا اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ من طلبہ فقد واجدہ، جتنی سچی طلب کے ساتھ بیٹھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ مہربانی کا معاملہ کرتے ہیں۔ اگر سنی انسنی کرنی ہے، بھاگی دوڑی میں کرنا ہے، تو بے طلب کو تو ہم بھی نہیں دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ غیور ہیں، بادشاہوں کے بادشاہ ہیں۔ اس لیے عزیزی بیٹیوں کہ انسان کو مان کس بات کا ہے، کس بات کے نشے میں گم ہے، جو انسان اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنی بے وفائی کرتا ہے۔ آج تو اللہ ہمیں پکار رہے ہیں، بلا رہے ہیں، حل من سائل فاوتیا، کوئی تو آئے مانگے، جو بھی تم کہو گے میں کریم پروردگار ہوں، میں نے تم سے پیار کیا، محبت کی میں تمہیں دوں گا، مگر کوئی سنتا ہی نہیں۔ تو اس لیے آج وقت ہے ہم محبت کے ساتھ، دھیان کے ساتھ اپنی چند گھڑیوں کو، چند لمحوں کو فارغ کریں گے اور آنکھیں بند ہو جانی ہیں۔ یہی دستور چلتا چلا آیا، اور ہم اپنے ہاتھوں سے، اپنی آنکھوں کے سامنے جنازے پڑے، دفن کیے، اپنے ہاتھوں سے نہلایا، کفنایا، دفنایا، مگر انسان کی دل کی سختی ایسی ہے، آنکھوں کا پردہ ایسا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے دل بہت سخت ہو گئے، کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہو اور پھر ہم اسی طرح دنیا سے چلے جائیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان کرنا، اللہ سے مانگنا، رونا دھونا، آہوزاری کرنا، اپنی بے بسی کے اظہار کرنا، اس کیفیت کا حاصل کرنا ضروری ہے۔ بے دھیانی اور بے حضوری والا معاملہ یہاں نہیں چلتا۔ آج ہم اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں، فریش اپ ہوتے ہیں، یا شام کو شوہر نے گھر میں آنا ہو، یا کہیں فنکشن میں، پروگرام میں، کسی بھی انداز میں، یا ینگ بچیاں جس طرح سے بھی تیار یا فریش اپ ہوتی ہیں، جس کے لیے ہوتی ہیں، اگر وہ دھیان نہ دے تو ہماری حالت کیسی ہوتی ہے؟ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حقیقی بادشاہ کے دربار میں جانا ہے، اسی طرح سے چلے جائیں گے تو پھر کیا حالت ہونی ہے؟ تو اس لیے انشاءاللہ العزیز انتہائی محبت در ذوق شوق کے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے اپنی ذات کو یہ وقت دیں، آدھا پونا گھنٹہ، گھنٹہ، سارے کاموں کو چھوڑ دیں، غفلت کو چھوڑ دیں، سستی کو چھوڑ دیں، وضو کریں تاکہ شیطانیت اور نفسانیت جتنے وساوس ہیں، خیالات، وہ دور ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہمارے ساتھ ہو۔ اور اس کے بعد پھر اپنے دل کے دھیان کو بھی اللہ کی طرف متوجہ کر کے بیٹھا کریں اور اپنی حقیقت کو سمجھا کریں کہ واقعی ایک وقت آئے گا، کوئی بھی تو میرے ساتھ نہیں ہوگا۔ اب اگر صبح کا وقت ہے، دیکھیں سب اپنے اپنے کاموں میں نکل گئے، کون ہے؟ کوئی بھی نہیں۔ اور کتنے ایسے واقعات آتے ہیں کہ انسان کی آنکھیں بند ہوتی ہیں سونے کے لیے اور اس کے بعد وہ اٹھنا ہی نصیب نہیں ہوتا۔ ہمارے جھگڑے، لڑائیاں، معاملات اس طرح سے چل رہے ہوتے ہیں اور بڑے مزے سے کمرے لگ کر کے، جدا ہو کے، ارد گرد اپنے عزیزوں سے، رشتوں سے، محبت والوں سے، اور اپنے آپ سے ہی ناراض ہو کے پھرتے رہتے ہیں۔ عجیب ایک اپنے نفس کا غبار ہے، نفس کو ہم نے بہت موٹا کیا ہوا ہے۔ تو لہٰذا عزیزی بیٹیوں، محبت کے ساتھ بیٹھیں، سنیں۔ ہماری جو بات چیت نماز کے بارے میں چل رہی تھی، تو انشاءاللہ دیکھیں کیا ہم نے اپنی نماز کی حقیقت کو پا لیا، نماز کے رازوں کو سمجھ لیا۔ اللہ تعالیٰ نے نماز کے بارے میں اتنی زیادہ دفعہ کیوں قرآن مجید میں تذکرہ کیا؟ آخر کوئی تو بات تھی نا۔ قرآن مجید جگہ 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 ہر جو ہے پیج کے اوپر ہم نماز کے بارے میں دیکھتے ہیں آیات مبارکہ، کبھی کسی انداز میں، کبھی کسی انداز میں۔ تو اس لیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹ تعلق ہے، ایک معیت ہے۔ جس نے اس راز کو پا لیا اس نے سب کچھ پا لیا۔ آج ہم دیکھیں، ہم کہتے ہیں میں بہت بڑی ہوں، بہت ولی ہوں، بہت نیک ہوں، اور میرے جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں، بس دین میں اتنی سختی نہیں۔ عزیزی بیٹیو، آج ذرا گردن جھکا کے اپنے آپ سے پوچھے تو صحیح، کیا میں نے زندگی میں دو رکعتیں بھی ایسی پڑھ لیں
کیا میں نے ایک سجدہ بھی ایسا کر لیا جو نماز کی حقیقت ہے، جس مقصد کے لیے نماز نازل ہوئی، جو نماز کا مقصود تھا، جو نماز کے اندر خشوع تھا، خضوع تھا، تضرع، آہوازاری، ایک میت کبرا جو اللہ کے ساتھ ایک تعلق تھا کہ گویا میں اللہ کو دیکھ رہی ہوں، تو کیا ایسے سجدے، رکوع، قیام، محبتیں نصیب ہو گئی ہیں؟ تو ہمیں ابھی پتہ چل جائے گا تو ہماری ساری اکڑ، تکبر، گردن کا ارد گرد جو ہے ہلا ہلا کے لیفٹ رائٹ کو جانا اور ادھر ادھر کی چیزوں پہ نظروں کو ڈالنا اور اپنے آپ کو کچھ سمجھنا اور سب کو ڈس رسپیکٹ کرنا، ساری بات سمجھ میں آ جائے گی کہ میری اپنی اوقات تو ایسی ہے کہ میں ایک سجدہ بھی ایسا نہ کر سکی. خود بخود جواب ملے گا. کبھی نہ کبھی تو اپنے نفس کو لگام دینا، اپنے جو شیطان ہیں، جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں ساتھ لگا دیتا ہوں، تو کیا ہم لوگوں نے حفاظت کی ہوئی؟ وضو کے ذریعے سے، نماز کے ذریعے سے، اللہ کے ساتھ ایک تعلق کے ذریعے سے. تو عزیزی بیٹیو، بس اللہ تعالیٰ اور کچھ نہیں ہم سے اعمال، تو اپنی نماز ہی سنوار لے. یہ تو بنیادی چیز تھی، اس سے تو کسی کو اشکال نہیں، کوئی بات نہیں، کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں. کوئی کہے گا کہ جی آپ الگ سے کوئی کام کریں، کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. تو انشاءاللہ العزیز ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرح متوجہ ہو کے بیٹھیں. نماز کی جو اہمیت، نماز کی جو فضیلت، نماز سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو کیسی ظاہر باطنی ہر طرح کی گندگی سے پاک ہونا، کس اہتمام کے ساتھ اس کے سارے انتظامات کرنے ہیں، اس کی کیا عظمتیں، فضائل ہیں، جس طریقے سے نماز کی حقیقتیں جو ہم نے پچھلی دو تین اسباق میں ہم نے دیکھے، تو انشاءاللہ العزیز اسی کو آگے لے کے چلتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا زور دیا. آخر اللہ تعالیٰ کے ہر کام کے راز تو ہے نا، ان کی حقیقتوں کو سمجھے تو تب ہمیں مزہ آتا ہے. جب ہمیں کسی چیز کا پتہ چل جاتا ہے، او اچھا یہ والے کپڑے اتنی قیمت کے ہیں، یہ اس ڈیزائنر کے بنے ہوئے ہیں، یہ اس کا والٹ ہے، یہ اس کا ہینڈ بیگ ہے، تو ہمیں بڑا مزہ آتا ہے کہ اچھا میں نے اس وقت جو گھڑی پہنی ہوئی ہے نا، یہ $20,000 کی ہے، یہ میں نے جو والٹ پکڑا ہوا ہے نا، 10,000 فلاں ڈیزائنر کا، اس کے ہاتھ پہ یہ لگی ہوئی تھی. تو آپ دیکھ لیجئے کہ جب ہمیں نماز کے راز پتہ چل جائیں گی، حقیقتیں انداز چل جائیں گی کہ اللہ تعالیٰ بندے سے کیا بات کس طرح سے کس انداز سے کرنا چاہ رہتے ہوں، اور پھر نماز میں ہم اللہ تعالیٰ سے کنورسیشن کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ سوچیے ہمیں کتنے مزہ اور مٹھاس اور لذت اور سکون اور سرور آئے گا. ہمیں دنیا کی دوستیوں کی، دنیا کے تعلق کی مخلوق چھوک ختم ہو جانے والی ہے، مٹ جانے والی ہے، ان فانی رشتوں میں، ان چیزوں میں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اور یہ سوچئے مہینہ کتنی جلدی گزر جاتا ہے، تو ہماری زندگی کے لمحات جو اگر چند سانسے ہیں وہ بھی نگیٹو میں جانا شروع ہو گئی ہیں. تو اس لیے آپ سوچ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے شکر ہے ابھی ہوش و حواس سلامت ہے، ہمیں نہیں پتہ کس لمحے ہمارے دماغ کا کوئی مسئلہ ہو جائے. آج ہوش و حواس سے معافی مانگیں تو اللہ تعالیٰ مہربانی کا معاملہ کریں گے. تو دیکھیے نماز اللہ تعالیٰ نے اپنے اپنے وقت مقرر پر فرض کی. لاسٹ ٹائم جو ہم لوگ اسی بارے میں دیکھ رہے تھے کہ نماز فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ٹائمنگ کیوں رکھی، اس میں کیا حکمت تھی، کیا راز تھے، اللہ تعالیٰ کیا چاہتے تھے، اس کے پیچھے انبیاء علیہ السلام جو آئے انہوں نے ان اوقات میں کیا کیا تفصیلات ہوئی تھیں ان کے ساتھ، تو یہ تمام باتیں ہم نے پچھلی دفعہ سیکھی. اور کس طرح سے ہم لوگ اگر ان کو ان وقت پہ پڑھیں گے تو کیا کیا نسبتیں اور محبتیں ہمیں حاصل ہو جائیں گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیسے قرب نصیب ہو جائے گا. تو الحمدللہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ نماز کی اللہ تعالیٰ نے جو رکعتیں بیان کی ہیں، اس کی ڈفرینٹ رکعتیں، جیسے فجر کی ڈفرینٹ ہے، ظہر کی ہیں، عصر، مغرب، عشاء، پانچ نمازیں ہمارے پر فرض ہوئی ہیں، اور ان کی میں دو ہیں، تین ہیں یا چار ہیں، اسی طرح کی رکعتیں ہیں نا، دو دو ہیں یا تین تین ہیں یا چار چار ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. تو ہم نے جیسے لاسٹ ٹائم بھی دیکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو حواس خمسہ، فائیو سینسز عطا کیے، کیا ہے، تاکہ انسان دنیا میں جو ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اور دیکھیں جتنی بھی ہمیں فزیکل اپنی باڈی کے اوپر جو بھی چیزیں نظر آ رہی ہیں، آنکھیں، کان ہیں، ہاتھ پاؤں ہیں، دل دماغ ہیں، جتنی بھی نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی، ان تمام نعمتوں سے انسان فائدہ اٹھا رہا ہے. اللہ تعالیٰ یہ فرماتی ہے کہ اگر تم شکر کرو گے
تو میں تمہارے اوپر ان نعمتوں کو بڑھاتا ہوں، ان نعمتوں کو ضائع نہیں کرتا، تم سے چھینتا نہیں ہوں، بس ایک لفظ شکر بولو۔ یہ شکر کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ اس امت کو جو سب سے زیادہ جہنم میں ڈالا جائے گا اور سب سے زیادہ عورتیں ہی جائیں گی، کس وجہ سے؟ نہ شکری کی وجہ سے، نہ قدری کی وجہ سے۔ تو شکر نہیں کرتے، آپ دیکھتے ہیں میری آنکھیں موٹی کیوں نہیں ہیں، میری ناک پتلی کیوں نہیں ہے، میرے ہونٹ ایسے کیوں نہیں ہیں، اور یہ نہیں دیکھ رہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں عطا کر دی ہیں جس سے میں کتنے فائدے اٹھا رہی ہوں۔ تو ان کا شکر ادا کرنا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ مشہور واقعہ جو بنی اسرائیل کا ہم نے کئی دفعہ سنا کہ جو عبادت اتنی عبادت کر رہا تھا کہ اللہ سے اتنی دعا کی کہ یا اللہ مجھے موت آئے تو سجدے کی حالت میں، اس نے پوری زندگی عبادت کی سوائے صرف اپنی جو ہے ضرورت کو پورا کرنا، حاجت کو پورا کرنا، اس کے علاوہ دنیاوی معاملات کچھ نہیں رکھے ہوتے۔ ہر وقت فرشتوں نے آتے جاتے اسے عبادت اور سجدے کی حالت میں دیکھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو جب قبول کر لیا، جب موت آئی تو سجدے کی حالت میں آئی۔ تو اللہ کی شان دیکھیے کہ جب اللہ تعالیٰ کی یہاں ملاقات ہوئی تو پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے مہربانی کا معاملہ کر دیا ہے۔ ظاہر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے انہیں خیر کا معاملہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا اور جنت کے راستے پہ لگ گئے۔ لیکن جب وہاں پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے جب آسانی کا معاملہ کیا تو کہنے لگے میرے عمل اتنے زیادہ تھے تو اس وجہ سے، میرے عملوں کی وجہ سے جنت والی جو ہے نامہ اعمال میرے ہاتھ میں آ رہا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے غیرت جوش میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بندے تو سمجھتا ہے کہ تیری عبادت اور ریاضت کی وجہ سے تو جنت میں گیا، تو اگر تیرا یہ معاملہ ہے تو چلے میں تیرا حساب شروع کرتا ہوں، تو دیکھ لیتے ہیں کہ تمہاری عبادتیں کہاں تک ہیں۔ جب حساب کتاب شروع ہوا تو پتہ چلا پوری زندگی کی عبادتیں ایک پلڑے میں آئیں، جو اللہ تعالیٰ نے آنکھیں بنائی تھیں ان کے اوپر جو پلکیں تھیں، پلک کے ایک بال کا بھی حق ادا نہ ہوا، باقی پورا جسم جو اللہ تعالیٰ نے خالی فزیکل نعمت ہی دی ہوئی تھی، ابھی وہ نیگیٹو میں چلا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تمہاری اپنی عبادتوں کی وجہ سے تھا تو آپ کا پلڑا تو جو ہے نیکیوں والا نیچے چلا گیا، ابھی تو تمہارا یہ سارے حق رہتے ہیں، ابھی تو جسم کا ہی حق ادا نہیں ہوا۔ تو اب رونا دھونا شروع کیا، کافی تفصیلی یہ واقعہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ بہرحال پھر معافی مانگی اللہ تبارک و تعالیٰ سے، جب یہ معاملہ کلیئر ہو کہ اللہ میری عبادت کی وجہ سے نہیں، آپ کی رحمت کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہو۔ تو جو بندہ ساری زندگی عبادت کرتا رہا، پلک چھپکنے کے برابر بھی اس نے نافرمانی نہیں کی۔ یہ واقعات بنی اسرائیل کے کچھ اس لیے بھی آئے ہمارے سامنے کیونکہ یہ سارے معاملات اس امت میں بھی پیش آنے تھے۔ ہم بھی یہ کہتے ہیں او جی میں تو بڑی نماز پڑھنے والی ہوں، بڑی قرآن پڑھنے والی ہوں، او میں تو یہ کرتی ہوں، میں تو اتنا دیتی ہوں، میرا تو معاملہ ایسا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کچھ حقیقتوں کو کھول دیا، انسان کو اپنی عبادات کے اوپر ناز کرنے کی ضرورت نہیں۔ تو فرمایا کہ یہ اتنی نعمتیں جو اللہ نے دی تھیں تو ان کا شکر کیسے ادا ہونا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ انسان کے جو 5 سینسز ہیں اس کے مطابق، چونکہ انسان اپنی لائف کو بہت زیادہ یوز کر رہا ہوتا ہے، اللہ نے 5 نمازیں ادا فرمائیں، سبحان اللہ، اور نمازوں کی رکعتیں مقرر فرما دی۔ مثلا دیکھیں ہماری جو قوت شامہ ہے جس سے انسان خوشبو کا اور بدبو کا پتہ چلاتا ہے، دو کام لیے جاتے ہیں۔ تو فرمایا فجر کی 2 رکعتیں فرض ہوئیں تاکہ ان دونوں نعمتوں کا شکر ادا کر سکیں۔ پھر دوسری ہماری جو سینس ہے وہ قوت لامسہ ہے، اس سے آپ کو بتایا ہم 4 طرح کے کام لیتے ہیں۔ ایک تو ہمیں پتہ چلتا ہے کولڈ کیسا ہے، سردی کیسی ہے، پھر ہاٹ گرمی کا پتہ چل جاتا ہے، پھر چیزوں کی نرمی کا پتہ چل جاتا ہے، پھر چیزوں کی سختی کا پتہ چلتا ہے، آپ کو پتہ ہے لامسہ، لمس جو ہے۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ظہر کی 4 رکعتیں فرض کر دی تاکہ ہماری اس ہوا سے خمسہ کی جو سینس ہے اس نعمت کا شکر ادا کر سکیں۔ پھر قوت ذائقہ ہے، دیکھیں زبان جو ہے ہمارے پاس 4 قسم کے ذائقے ہمیں پتہ چلتے ہیں، میٹھا، کڑوا، نمکین اور جو ترش ہوتے ہیں۔ عصر کی رکعتیں 4 فرض ہو گئیں تاکہ اس نعمت کا شکر ادا کر سکیں۔ قوت جو باصرہ ہے ہماری، اب دیکھیں اس کے اندر انسان کیا کرتا ہے کہ آنکھ میں جو صحیح طریقے سے انسان دیکھتا ہے، آگے دیکھ سکتا ہے، دائیں دیکھ سکتا ہے، بائیں،
पीछे जो देखता है कि इंसान जैसे फुल फ्लज देख सकता है ऊपर से नीचे तक, वैसे पीछे नहीं देख सकता। तो सुभान अल्लाह, देखिए कि मगरब की नमाज़ में अल्लाह ताला ने 3 रखे थे कि ताकि ये हक अदा हो जाए और शुक्र अदा हो जाए। वरना अगर अल्लाह ताला हमारे ऊपर सुभान अल्लाह हिकमत और राज को ना खोलते, तो क्या हम इन सारी चीज़ों के, इन नेमतों का शुक्र अदा कर सकते थे? अल्लाह ताला ने कितना आसान कर दिया। और आपने देखा मुख्तलिफ नवाफल की, मुख्तलिफ नमाजों की, इंसान के जिस्म के जोड़ों के, जैसे हम इशराक चाश की नमाजें पढ़ते हैं, मुख्तलिफ रवायात तफसीलात उनकी फजीलत आती हैं कि इंसान के तमाम जोड़ों के जो नेमतें अल्लाह ने अता कर दी, उनका हक अदा हो जाता है, उनका शुक्रिया अदा हो जाता है। तो वरना तो हमसे एक एक नेमत का हिसाब होना है। आपको पता है ठंडे पानी के घूंट का भी हिसाब होना है, एक पलक के हिसाब में पूरी नेमतें चली गई, पूरी इबादतें चली गई, तो बाकी क्या बचना था? तो अब देखिए अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसानी कर दी। वरना तो इंसान सारी ज़िंदगी अपना सर सजदे में डालकर पड़ा रहे, तो तब भी अजीज़ी बेटियों हम अल्लाह तबारक व ताला की नेमतों का हक अदा नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने इंसान को मिट्टी से बनाया। अब देखिए मिट्टी में तो ऊपर जाने की सलाहियत नहीं है, ना इंसान के अंदर पर लगे हुए हैं जिससे इंसान ऊपर की बुलंदियों या हवा में उड़ जाए या अपने जिस्म के साथ, मगर अल्लाह ताला ने इंसान को रूहानी परवाज अता की, सुभान अल्लाह। इसलिए कि नमाज को मिराजुल मोमिन कहा गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो जिस्मानी मिराज भी नसीब हुई थी, मगर हम उस निस्बत से क्या दुआएं मांगते हैं, अल्लाह हमें रूहानी मिराज अता कर दे। क्योंकि देखें फरिश्तों को जो निस्बतें मिली इबादत की, फरिश्तों के लिए क्या हमने कुरान मजीद में पढ़ा कि वो दो दो तीन तीन और चार चार पर हैं जिनसे वो परवाज करते हैं। कुरान मजीद में हमने पढ़ा कि जाइलुल मलाइकातु रुसुल ओली अजनिहतिन मसना व सुलसा व रुबा, के मलाइका को रसूल बनाया और दो दो तीन तीन चार चार जो हैं उनके ऊपर अल्लाह ताला ने फरिश्तों के पर अता कर दी। तो आप देखिए हम अपनी फ़र्ज़ नमाजों की तरफ ध्यान करें तो इसमें दो दो रकते हैं, तीन तीन हैं और चार चार फरमा दी, ताकि इंसान किसी से पीछे ना रहे। इसलिए कहा ना फरिश्तों से बेहतर है इंसान होना, मगर इसमें लगती है थोड़ी मेहनत ज़्यादा। तो रूहानी परवाज़ कैसे इंसान अदा करता है? कुर्बान जाए अल्लाह के राजों के ऊपर, नमाज के अंदर 7 फ़राइज़ हैं। अब देखें तो फरिश्ते अपनी इबादत के एतबार से 7 ही कैटेगरी में तकसीम होते हैं। सबसे पहले जो हमने पढ़ा हुआ है मुख्तलिफ किताबों में, अर्शे इलाही के हैं जो बैतुल मामूर का तवाफ करते हैं, तस्बीह करते हैं, तकबीर कहते हैं, तमाम तफसीलात जो हमने किसी की। दूसरी जो हमने पढ़ी थी मोमिन के लिए इस्तग़फ़ार करना, जिसका कुरान मजीद में भी तस्करा आता है, उनके लिए मोहब्बत की दुआ करना, उनकी दुआओं पर आमीन कहना, ये कैटेगरी है। फरिश्ते देखें हमारे लिए दुआएं करते हैं, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने इस इंसान की शान कितनी बुलंद रखी, कभी गौर किया? और फिर फरमाया कुरान मजीद तीसरे नंबर पे कौन से हैं? कुरान मजीद पढ़ने वालों का कुरान सुनना, और उस जो भी हमारी आपस में बातचीत और तस्करे वाजो नसीहत हो रही होती है उसमें शामिल होती है। नंबर 4 जो कयाम की हालत में इबादत करते हैं और रुकू की हालत में करते हैं, सजदे की हालत में, अत्तहियात की हालत में इबादत करना। तो ये 4 तरह की अल्लाह ताला ने नमाज में 7 फ़र्ज मुकर्रर कर दिए, ताकि फरिश्ते जितनी किस्म की इबादत करें उन तमाम के साथ हमारी एक मुनासिबत हो जाए, ताकि अल्लाह ताला ने इंसान का दर्जा उससे भी बुलंद कर दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। और वैसे भी इंसान को ज़ाहिरी तौर पर 7 किस्म के जो पार्ट ऑफ बॉडी है उससे इंसान को बहुत राहत और लज्जत मिलती है, हाथ से, पाँव से, आँख से, ज़ुबान से, नाक से, दिमाग से, प्राइवेट पार्ट से। तो अल्लाह ताला ने चूँकि इंसान इनसे बहुत फ़ायदा उठाता है, तो 7 फ़र्ज़ मुकर्रर कर दिए, ताकि इंसान हर वक्त तो इसका शुक्र अदा नहीं कर सकता। क्योंकि इंसान तो जिसको देखो मेरे समेत यही अपनी बात ही कर रही हूँ कि हर वक्त ना शुक्री पे लगे, मुझे मिला ही क्या, मेरे साथ तो बहुत बुरा हुआ है, मेरे साथ तो ये हो गया, ना शुक्री। तो हम इन चीज़ों का शुक्र तो अदा करते नहीं। अल्लाह ताला ने करम कर दिया ताकि हम इन नियमतों का ऑटोमेटिकली हमारा शुक्र अदा होता रहे। जैसे जाहिर तौर पर देखें हमारे जिस्म के जो पार्ट हैं उसमें एक जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ होती है, तो सबको होती है, और सारे ही तकलीफ में चले जाते हैं। और हमने हदीस मुबारक रवायत में भी यह बात पढ़ी ना, सभी को तकलीफ होती है, जब भी तो इंसान है, यही तो एहसास है, यही तो जज्बात है, एक रिबोटिक है, यही तो एक इंसान कहता है ओ जी मैं माज़ अल्लाह, मैं अल्लाह को नहीं मानता,
میں بھی یہ بنا سکتا ہوں، میں نے بھی انسان بنا لیے، میں بھی یہ کر دیتا ہوں، میں نے بھی مصنوعی آسمان بنا دیا، مصنوعی بارش ہو گئی، آسمان تک پہنچ گیا، زمین میں پتہ نہیں کیا محل بنا دیا، جنت بن گئی۔ لیکن دیکھیں، انہوں نے ریبوٹ بنا بھی لیے، کیا ان کے اندر احساس کو رکھ دیا؟ نہیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ تو دیکھیے ان کے اندر، آپ دیکھیں اگر 5-6 ریبوٹ ہیں، روبوٹک جو بنے آج کل سب کام بھی کر رہے ہیں، اگر اس کا ایک ہاتھ ٹوٹ جاتا ہے، یعنی وہ تو ایک مشین ہے نا، کام کرنا وہ ختم ہو جاتی ہے، تو دوسرے حصے کو تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ لیکن انسان کا اگر ہاتھ میں کوئی تکلیف ہو جائے، پوری باڈی اس درد اور تکلیف کو محسوس کرتی، سبحان اللہ۔ تو ان کے درمیان ایک کنیکشن ہے، ایک افیکشن ہے، ایک محبت، ایک تعلق ہے۔ اسی طرح دیکھیں فرائض میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو آپس میں ملا دیا، اللہ اکبر کبیرہ۔ تو اس لیے ایک فرض بھی چھوٹ جاتا ہے تو نماز باطل ہو جاتی ہے، یہ ہم نے مسائل پڑھے۔ قربان جی، اللہ تعالیٰ نے کیسے عجیب راز رکھے، کیسے انسان کو ان کے ساتھ کنیکٹڈ کیا۔ انسان 7 چیزوں سے مل کر بنا ہے، موسٹلی جو موٹی چیزیں ہیں، گوشت ہیں، انسان کے پٹھے ہیں، انسان کی جو رگیں ہیں، خون ہیں، ہڈیاں ہیں، مغز ہے، اور انسان کی جو سکن ہے، جلد ہے۔ تو اس لیے بھی علماء نے لکھا کہ ان تمام کا بھی شکریہ ادا کرنا ہے، تو اس کے اوپر نماز کی جب ہم 7 فرض ادا ہو جاتے ہیں تو ان تمام کا، نعمتوں کا شکر ادا ہو جاتے ہیں۔ پھر سب سے بڑی بات جو علم نقطہ علماء نے نکالا، وہ فرماتے ہیں جہنم کے 7 دروازے، اللہ تعالیٰ نے جیسے فرمایا لہٰ سبعۃ ابواب، جہنم کے 7 دروازے ہیں، تو اللہ نے نماز میں 7 فرض مقرر کر دیے تاکہ نمازی جو ہوگا، نماز پڑھنے والا، سبحان اللہ، جہنم کے 7 دروازوں سے بچ جائے گا، اسے فلاح نصیب ہو جائے گی، کامیاب ہو جائے گا، جہنم سے نجات مل جائے گی۔ قربان جائے، کبھی انسان نے غور کیا؟ اب دیکھیں کبھی میں اور آپ اتنی ڈیپتھ میں گئے ہیں، ہماری نماز ذرا غور کرتے چلے جائیں عزیزی بیٹیو۔ یہ اصل میں اپنے آپ کو سبق سنانا ہے، اپنی اندر کی حقیقت کو سمجھنا ہے، اندر کے حال کو کھولنا ہے۔ اب دیکھیں خود بخود جواب دیں، کیا کبھی ہم نے سوچا؟ اب دیکھیں 2 ٹکے کی چیز ہم لینے کے لیے مارکیٹ سے جاتے ہیں اور کوئی بتا دے 2 ڈالر کی، 99 سینٹ سٹور پہ کھڑے ہوتے ہیں، ڈالر سٹور کے اوپر بھی ہم کتنی چیزوں کے اوپر غور کرتے رہتے ہیں، ہائے یہ 1 ڈالر ہے، میں لوں یا نہ لوں، یہ پتہ نہیں صحیح ہے یا نہیں ہے، اس کا کس طریقے سے ہوگا، پت کتنی دور تک پہنچ جاتے ہیں اس کے بارے میں، ایک ایک چیز کیا گیا۔ ہم نے کتنے لوگوں کو دیکھا 1 سینٹ کے اوپر اتنی لڑائیاں ہو رہی ہوتی ہیں کاؤنٹر کے اوپر، آپ دیکھیں تو صحیح۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں اتنی معرفتیں، حکمت، راز، ہمارے پر احسانات اور سب کچھ نعمتیں دی، کیا کبھی ہم نے ان کے بارے میں سوچے؟ اب ہم بڑے مزے سے آ کے بڑے شوہر کے سامنے، سہیلی، دوست کے سامنے، بچوں کے، فیملی کے سامنے آ کے بتاتے ہیں، یہ دیکھو میں نے بہت بڑا کام کیا، یہ ایسی چیز تھی اور میں نے اتنے کم میں لے لی۔ یعنی اس کی حقیقت پتہ چل گئی، اوہو یہ تو فلاں بہن نے پہنا تھا، فلاں سہیلی دوست نے پہنا تھا، بہت بڑا برانڈ ہے، اب بتاؤ مجھے تو یہ اتنی کم پہ مل گیا۔ وہ راز پتہ چل گیا نا، تو بڑا مزہ آ رہا ہے، ہر جگہ کو بتاتی۔ تو نماز کی حقیقت راز کو پتہ چلے گا تو کتنا سکون ملے گا، ہر اللہ اکبر کے بدلے، ہر بسم اللہ کے بدلے، ہر جو ہے جو ہم رکن ادا کر رہے ہوں گے اس کے بدلے میں، کتنا ہمیں سکون اور لذت اور اللہ کی ایک میت واقعی ملے گی۔ اس لیے تو اب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں یا میں اللہ کو دیکھ رہی ہوں۔ اب دیکھیں دن رات کی نمازوں میں 17 رکعتیں کیوں فرض ہوں؟ فرمایا کہ معراج کی رات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 17 نعمتیں ملی تھیں، جو ہم نے پڑھی کہ مسجد اقصا کو دیکھا، پیغمبروں کی امامت ہوئی، 7 آسمانوں کی سیر کی گئی، اور جو ہے ملائکہ تھے مقربین، ان سے ملاقات ہوئی، جہنم کی سیر ہوئی، جنت کی سیر ہوئی، لوح و قلم کو دیکھا، سبحان اللہ، دیکھیں کتنی چیزیں، عرش کی سیر کی، کرسی کی سیر کی، سدرۃ المنتہا کی سیر کی، اللہ رب العزت کا دیدار ہوا۔ تو یہ 17 نعمتیں ملی، تو اللہ تعالیٰ نے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان کیا، دن رات میں 17 رکعتیں فرض فرما دی تاکہ مومن کو ان کے ذریعے سے روحانی معراج نصیب ہو جائے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ آپ سوچئے، فرمایا دن رات کی نمازوں میں 17 رکعتیں فرض ہیں، ہر رکعت کے 7 فرائض ہیں، یہ مل کر کتنے بنے؟ 24۔ جو انسان ان کو اچھی طرح محبت کے ساتھ دل لگا کے ادا کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس کے 24 گھنٹوں کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے، سبحان اللہ۔ اس لیے حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے الصلاۃ الخمس کفارۃ لما بینہما، کہ 5 نمازیں
کفارہ ہیں، جس چیز کے لیے ساری زندگی کے درمیانی وقت کے لیے۔ سبحان اللہ، اللہ نے کتنا کرم کیا۔ پچھلے بیان میں ہم نے ان تمام چیزوں کے بارے میں پڑھا تھا، فجر سے ظہر، ظہر سے عصر، عصر سے مغرب، کیسے کفارہ ادا ہوتا ہے۔ تو کتنی پیاری یہ نعمت ملی ہے، اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا یہ احسان کیا ہوا، آپ ذرا سوچیں۔ تو آپ کا تو اس لیے، ہم واقعات کو پڑھیں گے، دیکھیں گے کیوں ان کا دل نماز میں اتنا لگتا تھا، کیوں اللہ سے روتے تھے، کیوں ساری ساری رات تڑپتے تھے، کیوں ہر لمحے انتظار میں رہتے تھے، اور ہم ہائے پھر نماز کا وقت آ گیا، ہائے میں نے نماز پڑھنی ہے، ہائے مصیبت ہے، ہائے مجھے وضو کرنا پڑے گا، ہائے اللہ میرا میک اپ اتر جائے گا، میرے کپڑے خراب ہو جائیں گے، ہائے مجھے تو باہر، میری تو شاپنگ خراب ہو جائے گی۔ ہماری حالت بھی تو ساتھ ساتھ کام کرتے جائے نا۔ تو نماز میں قبلہ کی طرف کیوں توجہ کرنا ضروری ہے؟ اس لیے کہ ایک سینٹرل پوائنٹ ملے، ایک اللہ تعالیٰ ایک وحدت نصیب ہو۔ آج ہم ڈسٹریکٹڈ ہیں، آپ نے دیکھا نا، بچے کو ایک پروجیکٹ دو، آج ان کو نا ایک فوکس نہیں ملتا۔ آپ دیکھیں آج میں سے ہر بندہ پریشان ہے، بچے فوکس نہیں ہے، فوکس نہیں، فوکس نہیں۔ ایک سینٹرل چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے دیکھے ہمیں ایک سینٹرل چیز دی، قبلہ دیا، سبحان اللہ۔ اگر چاروں طرف نماز پڑھنے کی اجازت ہوتی تو کیا ہوتا، آپ بتائیے؟ پھر نہ جماعت ہوتی، نہ امام ہوتا، نہ امت کے اندر ایک وحدیت آتی، نہ ایک ان کے مرکزی پوائنٹ بنتا، ایک ان کے اندر کی یکسوئی اور یونٹی نہ ہوتی، ہر طرف ایک انتشار ہی انتشار ہوتا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ہر بندہ پریشانی میں رہتا، میں کیا کروں، کدھر پڑھوں، لیفٹ ہوں، رائٹ میں جاؤں۔ اور ویسے بھی محبت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ یا تو محبوب سامنے ہو، یا محبوب کی کوئی نہ کوئی سائنس، اس کی علامات، کوئی نشانی سامنے ہوتی، پھر انسان کو سکون ملتا ہے۔ ورنہ دیکھا نا، انسان پھر محبوب کیسے کہتا ہے؟ اب لیلا مجنو کے قصے ہیں، شریف احد کے، اتنے کیا ہوتا تھا، کچھ نہیں، اس کی گلی سے گزرتا، اس کے کتے کے پاؤں چاٹتا تھا، کیا محبوب کی نشانیاں، چیزیں یہ سامنے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ کام ہمارے ساتھ کیا، سبحان اللہ۔ اس لیے شاعر نے کتنی خوبصورت بات کی، کب یہ حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ ہمیں تو ان شعروں کی حقیقت نہیں پتا، جنہوں نے ان منظر کو پایا، دیکھا، سمجھا، تو ان سے پوچھیں نا، وہ کیسے تڑپ رہے ہیں، کیسے ملاقات کے لیے بے چین ہوتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں ہمیں تو موت آئی نا، ہزاروں سال مل جائے، بالآخر موت ہے۔ تو کعبۃ اللہ در حقیقت جو بیت اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کے شاعر میں سے ہے، لہٰذا اس کی طرف توجہ کرنے سے انسان کو کیسے محسوس ہوتا ہے، جو محب محبوب ہوتا ہے، کہ جیسے ایک سوالی ہے، ایک بیگر فقیر ہے، بڑے بادشاہ کے دربار میں حاضر ہے، اور کیسے جاتا ہے جب کسی بڑے کے، آپ پریزیڈنٹ کے سامنے، منسٹر کے سامنے، یا کسی بڑے، یا اپنے سسرال والوں کے سامنے کیسے جاتی ہیں، یا کوئی انٹرویو کے لیے کتنی آداب کے ساتھ جاتی ہیں، کتنی آپ کے اندر ایک باؤ ڈاؤن ہوئی ہوتی ہیں، بڑے جی ہمبلنس طریقے سے پولائٹلی جواب دیے جا رہے ہوتے ہیں۔ اب یہاں پہ کیسے جانا چاہیے، کبھی سوچا، کبھی غور کیا، کتنی بندگی اس شہنشاہ حقیقی کے آگے کرنی چاہیے۔ اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے، ساجد یسجد علی قدم اللہ، سجدہ کرنے والا حقیقت میں اللہ کے قدموں پر سجدہ کر رہا ہوتا ہے، سبحان اللہ۔ اور ویسے بھی کیا ہے، کبریائی تو صرف کس کو سجتی ہے، اللہ ہی کو سجتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کا کیا ارشاد ہم نے پڑھا، الکبریا اردائی، اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، یہ تکبر، یہ بڑائی، یہ میں، یہ ایگو، یہ سب چیزیں کس کو سجتی ہے؟ اللہ فرماتے ہیں، بڑائی میری چادر ہے، تم میں سے کوئی اس میں آنے کی کوشش نہ کرے، جو آئے گا تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اس لیے آج ہر بندہ میں ایسا، اس لیے رشتے ناتے سب ختم۔ تو اللہ چاہتے ہیں مخلوق کے دل سے یہ تکبر نکلے۔ بندہ بنا ہی بندگی سے تھا، پوری زندگی کا نچوڑ، پورا جتنی کتابیں پڑھ لیں گے، جتنے ذکر اذکار کر لیں، جتنا سب کے ساتھ جو بندہ بھی زور لگا لے، اس کا اینڈ ریزلٹ کیا تھا، دنیا میں انسان آیا کیا، اپنی میں کو مٹانے کے لیے، یہ تکبر نکلا، اور تو کہنا شروع کر۔ اب جب یہ لفظ تو آ گیا، سب کچھ مل گیا، عاجزی آ جائے۔ فرشتوں نے کیا کیا تھا، اللہ نے جب آدم علیہ السلام کو بنایا تو اس وقت انہوں نے کیا کہا تھا، ہم اچھے، سمجھا، اللہ تعالیٰ نے ان کی میں کو توڑنے کے لیے سب کو حکم دیا، اس آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، اور جس نے سجدہ نہیں کیا، آپ کو پتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے کون بنا، ابلیس مردود بنا۔ اب اللہ تعالیٰ نے ادھر سے کیا کیا کہ آدم علیہ السلام کے دل میں یہ خیال آ سکتا تھا، وہ دیکھو میری کتنی شان ہے، میں تو مسجود الملائکہ بن گیا، ساروں نے مجھے سجدہ کیا،
تو ان کی بھی مے کو توڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا حکم دیا کہ مٹی اور پتھر کے گھر کی طرف سجدہ کر، یعنی اپنے گھر کی طرف، بیت اللہ جو اللہ کی نشانی تھی اور اللہ کی نشانی ہمارے سامنے ہے، ان سے سجدہ کروایا. تو پتہ یہ چلا کہ اصل مقصود کیا تھا، مے کو توڑنا اور اللہ کے حکم کو پورا کرنا. سبحان اللہ. اور اگر کوئی شخص یہ نیت کرتا او میں جی کعبہ کے سجدہ کر رہی ہوں، تو بڑی فتاوی کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے جیسے در مختار وغیرہ میں بھی کہ وہ شخص کافر ہو جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے نا میں کعبے کو سجدہ کر رہا ہوں، کیونکہ ہم کعبے کو سجدہ نہیں کر رہے ہوتے ہیں، تو فرمایا وہ شخص کافر ہو جاتا ہے. ہم نے پتھر کو نہیں پوجنا بلکہ کیا کرنا ہے، پروردگار کے حکم کو پورا کر رہے ہیں، اس وجہ سے ہم اس ڈائریکشن میں منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں. اور اصل میں اللہ کیا چاہ رہے ہیں، اپنی میں کو توڑو، اس لیے ہم یہ جو سارے اپنی ڈائریکشن کو ادھر کرتے ہیں. اور پھر دیکھیں جب ہم نماز شروع کرنے لگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس نماز کا جو آغاز کیا اللہ اکبر سے کیا، تکبیر تحریمہ جسے کہتے ہیں. اب اس میں کیا بات تھی کہ دنیا کے بادشاہوں کا اصول ہم نے دیکھا کہ جب بھی وہ لوگوں کے سامنے آتے ہیں تو کیا ہوتے ہیں، سارے لوگوں کو پہلے اکٹھا کیا تھا. آپ کو پتا ہوگا کہ پہلے، چونکہ آج تو وہ بادشاہی سسٹم وغیرہ بہت کم عرب کے کچھ ملکوں میں رہ گئے ہیں، تو کیا ہوتا تھا، چاروں طرف مجمع ایک جو ہے لوگوں کو کھڑا ہوتا تھا، اور وہ کھڑے ہو کے کیسے ویلکم کرتے تھے، اور پھر بادشاہ صاحب اس کے بیچ میں سے گزرتے تھے، تو ایسے ہوتا تھا نا، تو پورا مجمع اکٹھا ہو جاتا تھا. تو ایک بندہ اونچی آواز میں آواز لگاتا تھا، با ادب، با نصیب، با ملاحظہ، ہوشیار، سارے لوگ الرٹ ہو جاتے تھے، ان کو پتہ چل جاتا تھا او جی بادشاہ آ رہا ہے، اس کے استقبال کے ایک دم سیدھے الرٹ ہو کے کھڑے ہو جاتے تھے. تو کیا خیال کرتے ہیں بادشاہوں کے بادشاہ کا، کہ نماز میں مومنین کے سامنے کون ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ خود جلوہ گر ہو رہے ہوتے ہیں. لہذا نماز شروع ہونے سے پہلے سب نمازی صفے باندھ کر کیا کریں، سلیقے سے کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر امام بلند آواز سے اللہ اکبر کہتا ہے تاکہ سب کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس پیدا ہو جائے. اور جو پیچھے نماز پڑھنے والے ہوتے ہیں مقتدی بھی، وہ بھی اللہ اکبر کے الفاظ کو کیا کہتے ہیں، ادب سے کھڑے ہو جاتے ہیں، غلاموں کی طرح ہاتھ باندھ لیتے ہیں، نگاہیں جھک جاتی. کیوں کہ انسان کے دل پر اللہ تعالیٰ کی عظمت، ایک حیبت، ایک روب، اس کا احساس اور خیال پیدا ہو جائے، اور چہرے پر اس خوف کے آثار بھی ظاہر ہو جائیں، اور ایک دم زبان سے کہتا ہے سبحانک اللہم وبحمدک. کیا کہتا ہے، سبحانک اللہ، ایک دم بے اختیار ہو کے. کیا کبھی ہم نے سوچا کہ یہ ہم اللہ اکبر کی عظمت کیا ہے، اور سبحانک اللہم وبحمدک کیا کہتے ہیں، کہ ایک دم کیسے اس بادشاہ کی تعریفیں کرنے لگ جاتے ہیں، اللہ اکبر. اور پھر ہاتھوں کو دیکھیں، دونوں کانوں کی لو تک ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اوپر ہاتھ اٹھاتے ہیں، اوپر بلند کرتے ہیں، تاکہ ہم جو دل میں ایک نیت، آپ کو پتا ہے نا کہ آئمہ کے نزدیک مسائل مختلف ہے، دل میں نیت کرنی ہے یا زبان سے اونچی آواز سے بھی اللہ اکبر کہنا ہے، تو جب ہم یہ نیت کرتے ہیں لیکن جب ہم اپنی زبان سے کہتے ہیں، تو ان دونوں کے درمیان میں کوئی فرق نہ رہے، دونوں میں مطابقت پیدا ہو جائے. زبان سے جب اللہ اکبر کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی شان کا اظہار ہو جاتا ہے، اور جب دونوں ہاتھوں کو اٹھا لیتے ہیں تو ہم اشارہ بھی کر دیتے ہیں کہ واقعی ہمارا اللہ تعالیٰ بڑی شان والے. اور دیکھیں انسان کیا کرتا ہے، کسی چیز سے جب کسی چیز کا اس کو علم نہیں ہوتا تو کیا کرتے ہیں، اس کے لیے کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے. آپ دیکھیں پریکٹیکل لائن میں، دیکھیں واقعہ افق جو پیش آیا تھا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب سے جب پوچھنے ان سے پوچھنا شروع کیا تھا، حضرت زینب علیہ السلام سے ان کی تحقیق شروع کی، تو انہوں نے کیا کہا تھا، کانوں پر ہاتھ رکھ کر فرمایا تھا، کیا فرمایا تھا، میں اپنے کان اور زبان بچاتی ہوں، عامی و سمی و بصری، ان اقول ما لیس لی بہ علم، کہ میں ایسی بات نہ کہوں جس کا مجھے علم نہیں. تو اس لیے انسان جو مومن ہے، نماز میں جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں تو اپنے ہاتھ کانوں تک اٹھا لیتے ہیں، اپنی لا علمی کا اظہار کر لیتے ہیں، اور ہم اللہ کے سامنے یہ اقرار کر رہتے ہیں کہ اللہ آپ کی عظمت شان ہماری سوچ وہم و گمان سے بھی بہت بلند و بالا ہے. ہم سمجھ گئے سمل ورا، اللہ آپ اس سے بھی بلند، اس سے بھی بلند،
اس سے بھی بلند. ہم سمجھ گئے اللہ بس تیری پہچان یہی ہے کہ ہم وہاں تک پہنچ ہی نہیں پا سکتے. اللہ اکبر کبیرہ. اس لیے ڈوبنے والا بندہ بھی دیکھیں جب ڈوب رہا ہوتا ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کرتا ہے, اپنے ہاتھ اٹھا رہا ہوتا ہے. تو انسان جو ہم خاص طور پہ مومن ایمان لا چکے ہیں, اللہ تعالیٰ کو اپنا رب مان چکے ہیں, تو ہم جب اظہار کر چکے ہیں تو اس وقت بھی ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اللہ ہم دنیا کے دریا میں سمندروں میں ڈوب رہے تھے, اللہ تعالیٰ کے تک پہنچنے کے لیے ہم نے کیا کیا ہاتھ اٹھائے تھا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مددگار بن جائے اور ہمیں دنیا کی محبت کے دریا میں ڈوبنے سے حفاظت نصیب فرما دے اور باحفاظت ہمیں کنارے لگا دے. اللہ اکبر کبیرہ. باقی اب دنیا میں بھی دیکھیں ہم کیا کر رہے تھے, جب بات کرتے ہیں ہم کون سے کچھ پروربس, کوئی محاورے, فکرے کیا بول رہے ہوتے ہیں, یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ فلاں کے ہاتھ مضبوط کرو, فلاں کا ہاتھ نظر آیا, اس انسان کے یا اس آدمی کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں. یعنی ہر وقت کس کا لفظ استعمال ہوتا ہے, ہاتھ کا. اور یعنی فلاں شخص پھر ہاتھ دکھا گیا, آپ کو اس کام میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا, فلاں شخص بڑا اچھا کاریگر ہے, اس کا ہاتھ بہت صاف ہے, جو لوگ میرے ساتھ ایگری ہیں وہ ہاتھ کھڑا کر دیں, ہم تو فلاں کو ہاتھ نہیں لگائیں گے, ہم فلاں کام سے تھک گئے ہیں بھائی ہمارے ہاتھ کھڑے ہیں. تو یعنی ہم زیادہ تر زندگی میں کیا فکر بات کر رہے ہوتے, یہی کر رہے تھے. تو اللہ رب العزت نے نماز کی ابتدا میں ہی اپنے بندوں کے ہاتھ کھڑے کروا دیے تاکہ پتہ چل جائے کہ بندوں نے بے بسی بے کسی کے ساتھ اپنے ہاتھ اٹھا کر اپنی عاجزی کا اظہار کر دیا اور ہینڈز اپ ہو کر کھڑے ہو گئے اور اپنے آپ کو مان لیا کہ اللہ ہم سر تسلیم ہم ہیں اور ہم اپنی زبان سے اللہ اکبر کہہ بھی رہے ہیں اور بتا بھی رہے ہیں لا غالب الا اللہ, کہ اللہ آپ کے سوا کوئی ہمارے دل دماغ میں کہیں بھی غالب نہیں ہے. اور جب انسان دیکھیں کسی چیز کا حسن و جمال دیکھتا ہے تو بے اختیار اس کے ہاتھ اٹھ جاتے ہیں. تو جب ہم نیت کرتے ہیں, جو بندہ واقعہ ہی نیت کرتا ہے اللہ اکبر دنیا سے کٹ کے اللہ کے ساتھ جڑ جاتا ہے, سبحان اللہ, وہ اللہ تعالیٰ کے حسن و جمال کی تجلیات دیکھ کر تو حیران نہیں رہتا, وہ اس میں مبہوت نہیں ہو جاتا, گم نہیں ہو جاتا کہ حسن کے پیدا کرنے والا تیرے اپنے حسن و جمال کا کیا عالم ہوگا. کبھی انسان نے یہ غور کیا اللہ اکبر کہتے ہوئے, اللہ اکبر. پھر ہم نماز میں ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. ہم دیکھیں کورٹ میں جب جاتے ہیں جج کے سامنے, مجرم جب پیش کیا جاتا ہے تو کیسے ہوتا ہے, اس کے دونوں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں باندھی جاتی ہیں. تو مومن کی بھی یہی حالت ہے کہ ہم اپنے آپ کو گناہگار مجرم کی طرح سمجھیں کہ ہم شہنشاہ کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوئے ہیں. یہی ادب سب سے زیادہ قریب ہے تاکہ اللہ تعالیٰ سے رحم کی اپلیکیشن جو دی جا رہی ہے وہ منظور ہو جائے اور ہم اس سے رہائی پا جائیں. کیا ہم نے نماز کے اندر یہ ساری باتیں سوچی؟ اس لیے تو ہم کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں. ینگ لوگوں کو وہ کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں کیا رکھتیں پڑی, پہلے تو بڑھاپے میں جا کے 90-100 سال میں جا کے وہ لوگ رکھتیں بھول جاتے تھے کیونکہ ظاہر ہے ایج کا تقاضا تھا. اور آج دیکھو ہمیں پتہ نہیں ہوتا, اتنے بڑے مجمع میں نہیں پتا ہوتا کس نے کتنی رکھتیں پڑی. اور پھر ہم جب نماز شروع کرتے ہیں تو آپ دیکھیں ہم سب سے پہلے ثنا پڑھ دیتے ہیں سبحانک اللہم. تو اس کی کیا بات ہے کہ جب بھی کسی شخص کو کسی بڑے دربار میں جانے کی یا کسی جگہ پہ جانے کی اجازت ملتی تو وہ کیا کرتا ہے, جب بات چیت شروع کرنے کا, آپ بتائیے, سوچیے اپنے دل میں کیا طریقہ کار ہوتا ہے اس کی بات چیت کرنے کا. شروع میں جب بھی ہم کنورسیشن کرتے ہیں تو اس کی کچھ تعریف کرتے ہیں, کچھ حصہ کی بات کرتے ہیں. اب دیکھیں سبحانک اللہم جب ہم نے پڑھا, ہم اللہ کی تعریف کریں کہ اللہ آپ ہر عیب سے پاک ہیں, ہر برائی سے دور ہیں. وبحمدی کا جتنی تعریف کی باتیں ہیں اللہ وہ سب آپ ہی کے لیے ہیں, ہم اللہ کی تعریف کریں. و تبارک اسمک, تیرا نام بڑی برکت والا ہے. سبحان اللہ, جس نام پہ بھی آپ کا نام لیا جائے اللہ اس میں برکت ہوتی. ہم اللہ سے یہ بات کریں, و تعالی جدو کا, اللہ آپ کی شان بہت بلند ہے. بے شک ولا الہ غیرک, تیرے علاوہ کوئی معبود بھی نہیں, اللہ آپ کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں جس کو ہم اپنا رب مانیں. دیکھیں ہر ہر کلمے کے اندر کس قدر سبحان اللہ, کتنی سالڈ بات, کتنی سالڈ تعریف ہے جو ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہے تھے. اس کے بعد تو سبحان اللہ الحمدللہ شروع ہو جاتی ہے.
ہم کیا پڑھتے ہیں الحمد، کوئی نماز بھی الحمد شریف کے بغیر پوری نہیں ہوتی۔ کیسی خوبصورت سورہ فاتحہ کی تفصیلات اور فضیلت تو بہت زیادہ ہیں جو آپ لوگوں نے، ہم لوگوں نے پڑھی، مگر کبھی غور بھی کیا کہ پورے قرآن کا نچوڑ ہے اور اس کے کتنی فضائل ہیں؟ اس جیسی سورت نہ نازل ہوئی نہ ہوگی ظاہر، تو پورے قرآن کا نچوڑ، اور اللہ تعالیٰ نے ایسا اس کا خوبصورت تسلسل بنایا، فرمایا اس کے بغیر نماز ہی کیسے، بندہ کیا بات کرتا ہے اللہ تعالیٰ، یہ ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ مقصود کیا ہوتا ہے۔ انسان جب الحمدللہ رب العالمین کہتے ہیں اپنی بے وفائی کا اعتراف کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں، او اچھا میرے بندے نے حمد نہیں عبدی، ٹھیک میرے بندے نے میری تعریف کی۔ پھر الرحمن الرحیم جب کہتے ہیں تو اللہ کی مہربانی کا اعتراف کر لیتا ہے کہ اللہ آپ تو بڑے پیارے ہیں رحمان رحیم، تو اللہ تعالیٰ پھر جواب دے رہے تھے اسنا علیہ عبدی، میرے بندے نے میری تعریف بیان کر دی۔ پھر جب ہم کہتے ہیں مالک یوم الدین، تو اللہ تعالیٰ کے با اختیار کے، اللہ سارے اختیار آپ کے، ہم نے ٹوٹلی مان لیا، ہم نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا کہ آپ، اس بات کا ہم اعتراف کرتے ہیں کہ تمام عدالتیں چیزیں سب کے اختیارات آپ ہی کے پاس ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آگے سے جواب دیتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ پھر جب ہم کہہ دیتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو ہم کیا کہتے ہیں، اے اللہ ہم آپ کے غلام ہیں اور آپ ہمارے آقا ہیں اور آپ ہی سے ہم نے مدد ملنی ہے، ساری مدد جتنی قسم کی مدد ہے، عبادتیں ہیں، ہم اس بات کا اعتراف کر لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ پھر اس بات کا جواب دیتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی فلی عبدی ما سأل، سبحان اللہ، ہاں یہ بات ہے کہ جو میرے اور میرے بندے کے درمیان، اے میرے بندے اب مانگ، کیا مانگتا ہے؟ تو نے میری تعریف کر لی سر سے پاؤں تک، تو نے اقرار اور اعتراف کر لیا ہر چیز کے، اپنے آپ کو جھکا دیا، تو نے اپنے آپ کو میرے آگے، اب مانگ، کیا مانگتے ہیں؟ اب جب ہم کہہ دیتے اہدنا الصراط المستقیم، ہم اپنا اصل بات، جیسے بچے جب ماں کے پاس جاتے ہیں، امی آپ پیاری لگ رہی ہیں، بڑی اچھی لگ رہی ہیں، تو بچے یعنی جب تعریف کرتے ہیں تو ماں سمجھ جاتی، تو پھر امی مجھے اتنے پیسے چاہیے، امی مجھے فلاں جگہ جانا ہے، تو اللہ کہہ رہے ہیں اب کہو کیا کہنا ہے؟ تو ہم اپنا مقصد بیان کرتے ہیں کہ اللہ ہماری گناہوں سے جان چھڑا دیجئے، اہدنا الصراط المستقیم، اور آگے کیا بات کہتے ہیں، صراط الذین انعمت علیہم، اللہ ہمیں اپنے پیاروں کا، انبیاء علیہ السلام اولیاء کا ساتھ نصیب کر دینا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ اللہ جن سے آپ ناراض ہیں، جو جہنم میں جانے والے لوگ ہیں، جن پر غضب ہوا، گمراہ لوگوں کا ساتھ نہ دیں۔ تو اللہ تعالیٰ پھر اس کا جواب کیا دیتے ہیں، فَهَٰؤُلَاءِ لِعَبْدِي وَلِعَبْدِي مَا سَأَلَ، یہ میرے بندے کے لیے ہے، سبحان اللہ، یعنی یہ ساری جو دعا مانگی یہ میرے بندے کے لیے، اور میرے بندے کے لیے وہی ہے جو اس نے مانگا۔ آپ دیکھیں کیا میں اور آپ جب پڑھ رہے ہوتے ہیں یہ سب کچھ مانگ رہے ہوتے ہیں، کیا اتنے پیار سے پڑھیں؟ آپ سوچیں ہماری نماز کی، مجھے تو سمجھ نہیں آتی، الحمدللہ رب العالمین بھی کہیں تو اس کے لیے ٹائم لگتا ہے، اور اتنی دیر میں ہم سجدے میں پڑے ہوتے ہیں، تو پھر ہمارا تعلق کیسا ہوگا، ہمارا کیسے دھیان اور دل لگے گا؟ آپ دیکھیے، تو اللہ تعالیٰ تو فرما رہے ہیں کہ اے بندے، تو نے اپنی اپلیکیشن مجھے پیش کر دی اور میں نے تمہاری دعا کو، اپلیکیشن کو قبول کر لیا۔ پھر آپ دیکھیے الحمدللہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن پڑھو کچھ حصہ، ٹھیک ہے نا، تو اس کے پڑھنے میں بھی کیا ہے کہ اب ہم نے اپلیکیشن تو دے دی، کیا اور ہم نے اللہ سے کہا پلیز ہماری پچھلی جتنی مسٹیکس ہوگی ان کو معاف کر دیجیے، اور آئندہ نہ گناہ کرنے کا جو ہے اب ارادہ کیا، یا تلقین یا نصیحت ہم اللہ تعالیٰ سے کہنے، اللہ اب ہمیں ایڈوائز کر دیجئے۔ تو قرآن مجید کی تلاوت سے کیا ہوا، تلاوت قرآن مجید کیا ہے، پوری پوری نصیحت ہے، پورا قرآن کی نصیحت ہے۔ تو اب ہم نے اللہ سے کہا یا اللہ پچھلے گناہ معاف ہو گئے، اب آپ کے سامنے کھڑے ہو گئے، اب ہم کیا کریں، اب ہم نے کیا کرنا ہے، اپنی عملی زندگی گزارنے کا کیا طریقہ ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید دستور حیات ہے، ضابطۂ حیات ہے، بلکہ پوری انسانیت کے لیے آب حیات ہے، پڑھو، سیکھو، سمجھو۔ تو اس لیے فرمایا سورہ فاتحہ کے بعد جب میں نے تمہاری دعا کو قبول کر لیا، تمہارے سارے گناہ معاف ہو گئے، اب قرآن پڑھو، جتنا فقر ما تیسر، جتنا ہو سکتا جو بھی قرآن کا حصہ پڑھو گے وہ نصیحت ہی نصیحت ہے، اس کو پڑھتے جاؤ اور اس کے مطابق کیا ہے، عمل کرتے چلے جاؤ۔ سبحان اللہ، دیکھا کیسا خوبصورت، پھر رکوع میں جھکا دیا، رکوع میں، اور پھر فرمایا کیا حکمت تھی کہ نمازی نے جب کیا کہ آئندہ کی زندگی گزارنے کا طریقہ سنا،
اللہ نے جو اس کے اندر مجھے اور آپ کو آرڈر دیا، حکم دیا، بتایا، ہم نے اس کے اوپر فوراً لبائی کہہ دیا، تو رکوع میں جانے کا کیا مطلب ہے؟ لبائی، جی اللہ جیسے آپ فرما رہے ہیں ٹھیک فرما رہے ہیں، میں نے اپنا سر جھکا دیا، اپنی کمر کو جھکا دیا، آپ کے سامنے کر دیا، اور اللہ آپ جتنا چاہیں بوجھن. اب جب ہم کسی کے سامنے پیٹھ کو جھکاتے ہیں تو اس کے اوپر کیا ہوتے ہیں؟ اس کا مطلب اس کے کمر کے اوپر بوجھ رکھ کے. آپ کو پتا لوڈنگ ان لوڈنگ کیسے ہوتی ہے؟ کمر کے اوپر بوجھ رکھ کے ایک جگہ سے دوسری جگہ جائے جاتے ہیں. تو اب چونکہ اب انسان جب جھکتا ہے، اس کمر کو میں جھکنے کا بھی کیا حکمت تھی، عجیب. اب دیکھیں کیا حکمت تھی کہ جب ہم رکوع میں زبان سے کہتے ہیں نا سبحان ربی العظیم، اے اللہ پاک ہیں تو بلند ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اچھا ہم نے گناہوں کی گٹھری تمہارے کمر سے اب اتار دی. بلکہ حضرت سلمان رضی اللہ عنہ سے ایک روایت لکھی ہے جس کا مفہوم یہ کہ جس وقت بندہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اس کے سارے گناہ باندھ کر اس کے سر پر رکھ دیے جاتے ہیں. جب انسان رکوع میں جاتا ہے تو وہ سارے گناہ گر جاتے ہیں. بس جب نمازی نماز سے فارغ ہوتا ہے تو اپنے گناہوں سے پاک صاف ہوتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جب گناہوں کا بوجھ دور ہو جاتا ہے اور نمازی پھر رکوع سے واپس ہم کیا ہوتے ہیں؟ کھڑے ہو جاتے ہیں قیام کی حالت میں، تو زبان سے کیا کہتے ہیں؟ سمیع اللہ لمن حمیدہ، کہ اللہ نے بات سن لی جو بات بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم نے ریکویسٹ پیش کی. سبحان اللہ. اب سجدہ کروا دیا اللہ نے، کہ ہم جب کھڑے ہوئے قومے کی حالت میں جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو گناہوں کے بوجھ سے ہلکے ہو گئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بتایا نا گناہوں کے بوجھ سارے گرا دیے، اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا. اور پھر انسان دیکھیں جب آپ کو کوئی آپ کی پسند کی چیز مل جائے، آپ بہت خوش ہو جائیں، اکثر آپ نے دیکھا کہ کیا کرتا ہے انسان؟ اس کے آگے جھک جاتا ہے. فرمایا اب شکرانے کے طور پر انسان کا دل پورا اوپر تک فل فلج فل ہو جاتا ہے، بھر جاتا ہے. تو اب پھر اس کا شکر ادا کرنا، اس کے اندر جذبات پیدا ہوتے ہیں. تو پھر اس لیے انسان کا دل اللہ کی محبت میں اتنا بھر جاتا ہے کہ وہ بے اختیار اپنے محبوب کے قدموں میں گرنا چاہتا ہے. سبحان اللہ. اس لیے فرمایا ان الساجد یسجد فی قدم الرحمن، سجدہ کرنے والا رحمان کے قدموں پر پھر سر ہی رکھ دیتا ہے. حضرت مولانا یحییٰ سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ لمبا سجدہ کرنے کے عادی تھے. کسی اسٹوڈنٹ نے پوچھا کہ اتنا لمبا سجدہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مجھے سجدے کی حالت میں یوں محسوس ہوتا ہے گویا میں نے اللہ تعالیٰ کے قدموں پر سر رکھ دیا، میرا سر اٹھانے کو دل ہی نہیں کرتا. اللہ اکبر کبیرہ. اس لیے دیکھا علماء اکابرین، ان کی زندگیوں کو پڑھیں، جو ہمارے بڑے گزرے ان کی زندگیوں دیکھیں، نمازوں میں 21 مرتبہ، 41 مرتبہ سبحان ربی العالی پڑھنے کے عادی تھے. آج ہم نہ پڑھنے کے مزوں سے واقف، کاش ہم ان کے پڑھنے کے مزے سے واقف ہوتے تو کتنے سکون ملتے. اس لیے حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے نا کما تموتون تحیون، جس حال میں تمہیں موت آئے گی اسی حالت میں ہم میدان حشر میں قیامت والے دن قبر اور حشر میں اٹھائے جائیں گے. لہٰذا جس کو نماز کے سجدے میں موت آئے گی وہ قیامت کے دن اللہ کے حضور سجدے کی حالت میں اٹھے گا. اس لیے ہمارے بڑے اکابرین رو رو کے دعائیں مانگا کرتے تھے، اللہ سجدے کی حالت میں، ایمان اور کلمے کی حالت میں ہمیں موت دینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں. ہم سوچتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں یہ بھی مل جائے وہ بھی مل جائے، اور سمجھتے ہیں بس سب کچھ پا لیا. اور جب سب کچھ ملتا ہے، جسم میں جان نہیں ہوتی، پیٹ میں آنکھ نہیں ہوتی، اور کوئی ذوق شوق نہیں رہتا، اور نہیں ہوتا حلال سے آیا حرام سے آیا، اور کس کے حوالے کیا، اور خود اپنے آپ کو جہنم کے حوالے کر دیا، ساری جوانی کن چیزوں پہ لگا دی، وہ کتنا خوش نصیب انسان ہے. تو پھر فرمایا ہر مومن کی تمنا ہونی چاہیے کہ سجدے کی حالت میں موت آئے. اس لیے دیکھیے کہ کہاں نکل جائے دم تیرے قدموں کے نیچے، یہی دل کی حسرت یہی آرزو ہے. تو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے یہ اس میں راز رکھا. سجدے میں ایک سجدہ آدم علیہ السلام کے سامنے جو اللہ تعالیٰ نے سجدے کروایا، اور آدم علیہ السلام نے جو سجدے میں فوراً اللہ کے کہنے پہ سر جھکا دیا، تو اللہ تعالیٰ نے اتنا کرم کیا کہ اس کے بدلے میں کھانا ہمارے منہ تک پہنچا دیا. آپ دیکھیں اکثر جاندار مرغی وغیرہ کو دیکھیں، انہیں اپنا کھانا کھانے کے لیے، ہر دانہ کھانے کے لیے
انہیں زمین پر کیا کرنا پڑتا ہے؟ سر جھکانا پڑتا ہے۔ اگر مجھے اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ کہتے کہ ہر روٹی کا نوالہ کھانے سے پہلے ایک دفعہ مجھے سجدہ کرو پھر کھاؤ، تب بتائیے پھر کیا ہوتا؟ یہ میرے اور آپ کے اوپر ایک سجدے کا بدلہ کتنا پڑا عطا کر دیا۔ وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ سبحان اللہ، کیسا وہ پیارا سجدہ کرتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ کو پیار آتا ہے، زمین پر بھی اس کے اثرات ہوتے ہیں۔ وہ سجدہ روح زمین جس سے کانپ جاتی تھی، اسی کو آج ترستے ہیں ممبروں میں ہیں۔ اور لیکن آج جو ہماری نمازیں ہیں وہ کیسی ہیں؟ فرمایا، نشان سجود تیری جبیں پر ہوا تو کیا کوئی ایسا سجدہ کر کے زمین پر نشان رہے بھائی؟ آج ہم کہتے ہیں کہ ہمارے کہ جی ماتھے پہ نشان ہے، گھٹنوں ٹخنوں، وہ تو جانوروں کے بھی ہوتے ہیں۔ تو اس لیے فرمایا کہ زمین کے اوپر کچھ رہے۔ اور اگر آج ہماری طرف سے کیا کیسی نمازیں ہیں، زمین کیا کہتی ہے کہ میں جو سر بسجود ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ اللہ اکبر کبیرہ، سجدے کی لذت اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرما دے۔ جب ظاہری باطنی ہر طرف سے ہمیں یکسوئی ہو جائے گی، پھر وہ سجدے کا مزہ آئے گا۔ دل کہے گا الہی سجد اللہ کا سوادیا و خیالی، اے اللہ میرے تن من بدن دل روح دماغ ہر ایک نے آپ کے لیے کیا کر دیا؟ سجدہ کیا۔ اگر انسان کی ایسی کیفیت ہوتی ہے تو سبحان اللہ، پھر مزے اور سکون نصیب ہوتے ہیں۔ ورنہ تو زمین پہ سجدہ جب کرتے ہیں تو آواز آتی ہے کہ مرا خراب کر دی تو بس سجدہ ریائی، کہ اور ریا کے سجدہ کرنے والے تو نے مجھے بھی خراب کر دیا۔ اور باقی آج کل یوٹیوب کے اوپر جو ایک نظم چل رہی ہے کہ پہلی نمازیں کیسی ہوتی تھیں، کیسے وہ تپتی دھوپوں میں اور وہ تلواروں کی سائے میں اور ہر جگہ پہ نمازیں ہوتی تھیں اور آج مخمل کے بستروں پر نہیں ہوتی، تو باقی وہ رلا دینے والی نظم۔ قرآن مجید میں اللہ نے بتایا، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، جب ایک انسان کوئی اچھا کام کرے گا تو اس کا بدلہ بھی اچھا ہی ملے گا۔ جب مومن بندہ سجدہ کر کے کہتا ہے سبحان ربی العلیٰ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر بندے کے اوپر احسان فرماتے ہیں، بندے تو نے میرے ساتھ اتنی پیارا معاملہ کیا کہ تو نے مجھے ہی اپنا رب مانا، تو اللہ جواب میں فرماتے ہیں وانتم الاعلون ان کنتم مومنین، اب میں تمہیں ہی فتوحات عزتیں دوں گا۔ وہ جب ایک سجدہ کرتے تھے سبحان اللہ، دنیا کی فتوحات کے دروازے کھل جاتے تھے، دشمنوں کی صفوں میں انتشار پیدا ہو جاتا تھا، اور اس کے اوپر جو ہے رعب اور خوف اتنا ہوتا تھا کہ بغیر لڑائی کے فتوحات نصیب ہو جاتی۔ تو آج میرے اور آپ کے جس کو دیکھو کہتے ہیں میں سجدہ کر رہی ہوں، میں نمازیں پڑھ، میرے اور آپ کے سجدے، تو میرا آپ کا اپنا ہمارا دل ہی نہیں اس کے اوپر اثر ہوتا، تو باقیوں کے اوپر کیا رعب اور خوف اور دبدبا یا کیا عزتیں ملنی ہیں؟ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ تعالیٰ نے ہر رکعت میں دو سجدے ہمارے دیکھے ہیں، تاکہ انسان پہلی دفعہ سجدہ کر کے اپنی عبادت پر ناز نہ کرنا شروع کر دی، او جی دیکھو میں تو آگے جھک گئی، میں نے بڑا کام کیا، کہتے نا او جی میں نے تو معافی مانگ لی تھی اس نے تو نہیں کیا، ناز نہ پیدا ہو جائے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا دوبارہ کر۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور پھر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشابہت رکھ دی، سبحان اللہ۔ مومن جب اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اپنے آپ کو ہم مٹی میں ملا دیتے ہیں، کہتے ہیں اللہ باپ بلند ہے۔ جب آپ کو پتا ہم سبحان ربی العلیٰ کہہ رہتے ہیں تو ہم کہتے ہیں اللہ آپ میں کچھ نہیں ہوں، کبھی غور کیا یہ کہتے ہیں؟ ہم نے سوچے نہیں، تو ہم سب کے سامنے کہہ رہے ہیں ہم مٹی ہیں اور ہماری حیثیت مٹی سے زیادہ کچھ بھی نہیں۔ اور پھر اللہ اکبر کہہ کر اٹھ بیٹھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوتا ہے، اے انسان اس فانی دنیاوی زندگی پر کبھی تکبر نہ کرنا، ہم تمہیں دوبارہ اسی مٹی میں ملائیں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو انسان پھر دوبارہ اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں گر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں ہم ماننے کے بعد دوبارہ تمہیں زندہ کریں گے۔ پھر انسان کیا کرتا ہے؟ اللہ اکبر کہتا ہوا سجدے سے اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بتاتے کہ اے انسان میدان حشر میں اپنے رب کے سامنے تو ایسے ہی کھڑا ہوگا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو جب
نماز فرض ہوئی، جبرائیل علیہ السلام آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنا سکھائی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پیچھے جب نماز پڑھی، اس نماز میں دو ہی سجدے تھے ہر رکعت میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیے، لہٰذا اسی طریقے سے ہمارے اوپر یہ نماز فرض ہوئی۔ اس کے بعد جب ہم جلسے میں بیٹھتے ہیں یا پھر کھڑے ہوتے ہیں قومے میں، تو رکوع کے بعد تھوڑی دیر کے لیے ہم کھڑے ہو جاتے ہیں آپ دیکھیں، پھر سجدے میں جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سیدھا کیوں نہیں سجدہ کروا دیا؟ آپ دیکھیں کھڑے ہوتے ہیں پھر سجدے میں جاتے ہیں، کیونکہ اس کا الگ الگ، اس کے اللہ تعالیٰ نے عظمت اور شان، مزہ اور سکون الگ الگ رکھا۔ ہم کہتے ہیں نا ایک آئس کریم میں چار فلیور ہو جائے، دس ہو جائے، بڑا مزہ آ جائے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے نماز میں وہی سکون اور مزہ رکھے نا۔ اگر بالفرض رکوع سے ہی سجدے میں چلے جاتے تو رکوع سے واپس قیام کی طرف لوٹنا اور پھر سجدہ کرنے میں دونوں اعمال جو ہیں ایک دوسرے سے فرق کیسے ہوتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے دونوں کو الگ بھی کیا اور تھوڑی دیر کے لیے دونوں سجدوں کے درمیان میں بٹھا بھی دیا۔ اب یہ ہوا، جو مزہ لینے والے ہیں نا، اب ہمیں تو مزہ نہیں آتا، وہ ہر ہر رکن کا مزہ پھر کیسے لیتے ہیں؟ الگ الگ لیتے ہیں۔ لمبے قیام، لمبا سجدہ، ہم تو فرض ہی نہیں کرتے ہمیں لمبا قیام اور لمبا سجدے کے، کیا پتہ چلے۔ احادیث مبارکہ میں اور قرآن مجید میں آپ کو پتہ بڑی فضیلت ہے لمبے قیام جب کرتے ہیں تو، آپ کو پتہ قرآن پڑھا جاتا ہے اس کے اندر، اور جب نماز کے اندر قرآن پڑھا جاتا ہے آپ کو پتہ اس قرآن کی نیکیاں زیادہ بڑھ جاتی، سو سو گناہ معاف ہو جاتے ہیں، جنت کے سو درجے بلند ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے اس کی عظمت اور شان کو بڑھا دیا۔ جب انسان لمبا سجدہ کرتا ہے، کیوں کرتا ہے؟ اپنے نفس کو ماننے کے لیے، بتاتا ہے کہ میں اس کی ذریعے سے کیا کرتا ہوں، اپنے نفس، اپنی میں کو مٹا رہا ہوں۔ اور قرآن مجید میں بھی کیا کہا، وسجد واقترب، کیا کیا سجدے سے انسان اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرواتا ہے۔ اسی دوسری جگہ پہ ہم نے یہ بات پڑھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یتقرب الی عبدی بن نوافل، میرا بندہ نفلوں کے ذریعے سے میرا قرب پا لیتا ہے۔ اس لیے جنہوں نے اللہ کو پایا، انہوں نے لمبے قیام کیے، لمبے سجدے کیے، لمبے سجدے کو پسند کرتے تھے۔ سبحان اللہ، دیکھیں والی ناسی فیما یا شکونا مذاہب، لوگوں کے لیے عشق میں کئی راستے ہوتے ہیں، دنیا والے اپنا عشق ڈھونڈتے ہیں، اللہ والے پھر اپنے عشق کے راستے ڈھونڈتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں دونوں طریقوں سے اللہ تعالیٰ کی محبت اور اللہ تعالیٰ کا عشق اور وصل نصیب ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں سجدے میں جب جاتے ہیں نا، آپ کو پتہ نا کہ خاص طریقے سے ٹھک سے جا کے زمین پہ نہیں گر جاتے، سجدے میں جاتے وقت ہم پہلے اپنے گھٹنے زمین پر لگاتے ہیں، پھر ہاتھ زمین پر رکھتے ہیں، پھر پیشانی زمین سے لگاتے ہیں، اور کوئی اگر بیماری ہے وہ تو ایک الگ بات ہے، آپ کو پتہ وہ تو پوری نماز میں پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے، بیمار بندے کے لیے جو ایکسکیوزز رکھے ہیں وہ تو اس کے لیے لگ ہیں۔ سجدے سے جب ہم واپس اٹھتے ہیں تو اپوزٹ اٹھتے ہیں، پہلے سر اٹھاتے ہیں، پھر ہاتھ، پھر گھٹنے، پھر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس میں بھی بہت بڑی معرفت ہے۔ کیا لکھی ہے؟ فرمایا کہ سجدے میں جانا موت اور فنا، کہ انسان ختم ہونے والا ہے، اور جب کھڑے ہوتے ہیں اس کو زندگی ہے، جب کھڑا ہو جاتا ہے تو انسان کہے او زندہ ہو گیا، کھڑا ہو گیا، صحیح سلامت ٹھیک ہو گیا۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سجدے کی ترتیب یہی رکھی، جب انسان سجدے میں جاتا ہے تو موت کی ترتیب کو پسند کیا، اور جب قیام میں آتا ہے تو کھڑے ہوتے وقت زندگی کی ترتیب کو پسند کیا۔ تو کیوں؟ کہ اس وقت میں انسان اپنے آپ کو اس بات کی فیلنگ میں ڈالے کہ ظاہری اور باطنی آپس میں مشابہت ہونی چاہیے، کہ موت کے وقت انسانی روح پہلے کہاں سے نکلتی ہے؟ گھٹنوں سے، پھر ہاتھوں سے، اور آخر میں سر سے نکلتی ہے، نکالی جاتی ہے۔ کہاں سے نکلنی شروع ہو جاتی ہے؟ پہلے پاؤں سے انسان کی روح نکلنا شروع ہوتی ہے اور بالآخر سر پہ جاتی ہے۔ جبکہ دیکھیں حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح سر کی طرف سے ڈالی گئی تھی، جو سینے اور ہاتھوں سے ہوتی پاؤں تک پہنچی تھی۔ سجدے میں جاتے وقت روح نکلنے کی ترتیب ہمیں سمجھ میں آئی، اور جب کھڑے ہوئے تو جسم کے اندر روح ڈالنے کی ترتیب سمجھ آئی۔ تو بتایا کہ اے انسان، اس لیے پتہ نہیں جب تو سجدے میں جائے گا تو سجدے سے واپس اٹھنا، یعنی تمہیں واپس زندگی بھی نصیب ہوتی یا نہیں۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ سے پوچھتے تھے کہ تمہیں اپنی زندگیوں کا کتنا مان ہے، کوئی کہتا تھا کہ صبح ہے تو پتہ نہیں شام ہوگی یا نہیں، کوئی کہتے تھے ایک نماز پڑھی تو پتہ نہیں دوسری نماز کا وقت ہوگا، یعنی ڈفرینٹ جواب۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگوں کو تو اپنی زندگی کے اوپر بڑا بھروسہ ہے، مجھے تو اتنا بھی یقین نہیں کہ میں سلام پھیرنے کے لیے
اپنے گردن سر کو دائیں طرف کروں گا، اس کو ہلا کے دوسری طرف بھی لے جا سکوں گا. یعنی تو عزیزی بیٹیوں، اللہ تعالیٰ نے تو ہمارے اندر نماز کی حقیقتیں اتنی ڈیپتھ میں ڈال دی، مگر ہمیں پتہ ہی نہیں. نماز ہماری تمام عبادتوں میں سب سے زیادہ شان والی عبادت ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے انسان کو اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے. اس کے ہر ہر رکن میں دیکھیں، ہم جب انسان تکبیر اولیٰ کہتا ہے تو یہ سارے جہان کی دولت سے زیادہ بہتر ہے، کیونکہ حدیث مبارکہ میں اس کی بڑی تفصیل آئی. فرمایا ہر چیز کا خلاصہ ہوتا ہے، ایمان کا خلاصہ نماز ہے اور نماز کا خلاصہ تکبیر اولیٰ ہے. دوسری روایت میں فرمایا کہ جب بندہ اللہ اکبر کہتا ہے، یہ تکبیر زمین و آسمان کے درمیان ہر چیز کو خوش کر دیتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کی عظمت اللہ اکبر کی ہے کتنی زیادہ، اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے. وَلَاكِ اللَّهَ تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، اللہ فرماتے ہو غافل انسان، تجھے کیا پتا، تجھے میں نے اختیار دیا تھا، تجھے اپنی مرضی سے کہا تھا، تو اللہ کی ذات کو سمجھتا ہے، تمہیں میں نے باشعور بنایا تھا، تمہیں میں نے عقل اور سمجھ عطا کر دی تھی، اور پھر میں نے تمہیں کنٹرول تمہارے ہاتھ میں دے دیا تھا، اور تمہارے سوا کائنات کی ہر چیز ہر وقت تسبیح میں میری یاد میں لگی ہوئی ہے. مگر غافل ہے تو یہ انسان ہی ہے. جب تو اللہ اکبر کہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ لگتا ہے. دوسری روایت میں فرمایا کہ جب امام کے ساتھ تکبیر اولیٰ جو انسان کو مل جاتی ہے، مردوں کے لیے فضائل کو بیان کیا کہ ہزار اونٹ اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے سے زیادہ افضل ہے. اللہ اکبر کبیرہ. تو نماز کے اندر جو قرت ہے اس کے درجے اتنی زیادہ ہیں. دیکھیں، ویسے ہم قرآن کار پڑھتے ہیں تو 10 نیکیاں ملتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجے بلند ہوتے ہیں. جو نماز بیٹھ کے پڑھتا ہے اور بیٹھنے کی حالت میں قرآن کی تلاوت کراتا ہے تو اس کی 50 نیکیاں ہو جاتی ہیں، کہ 50 نیکیاں ملتی ہیں، 50 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، 50 درجے بلند ہوتے ہیں. جو انسان کھڑا ہو کے پڑھتا ہے نماز کے اندر قرآن کو، اس کو 100 نیکیوں کا ثواب لکھا جاتا ہے، 100 گناہ معاف ہوتے ہیں، 100 درجے بلند ہوتے ہیں، سبحان اللہ. تو اس لیے فرمایا کہ انسان جب قیام، جب کھڑا ہوتا ہے، تو روایت کا مفہوم یہ آتا ہے کہ حضرت ابی امامہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں، مفہوم یہ کہ بندہ جس وقت نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں اور بندے اور اللہ کے درمیان سارے پردے ہٹا دیے جاتے ہیں. کبھی میں نے اور آپ نے دیکھے وہ ہٹے ہوئے پردے؟ اللہ اکبر. ابھی ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تولی القنوتی فی الصلاۃ یخفف سکرات الموت، کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لمبا قیام کرنا موت کی سختی کو دور کر دیتا ہے. دوسری روایت میں آتا ہے کہ طول القیام کیا کرتا ہے، کہ نماز میں لمبا قیام کرنا پولیس رات پر آسانی سے گزرنے کا سبب بن جاتا ہے، سبحان اللہ. پھر جب انسان رکوع کرتا ہے تو لمبی حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ ہے کہ فرمایا جب نماز پڑھتے وقت رکوع میں انسان جاتا ہے تو اپنے وزن کے برابر سونا خیرات کرنے کا ثواب ملتا ہے اس کو. تو جب رکوع میں سبحان ربی العظیم کہہ دیتا ہے تو ساری آسمانی کتابیں پڑھنے کے بقدر انسان کا ثواب مل جاتا ہے. پھر سجدے کی باری جب آتی ہے تو سبحان اللہ، اس کی تو عظمتیں ہم جانتے ہیں، کاش اس کی حقیقت بھی پا لیں، اس منظر کو بھی پا لیں. روایت کا مفہوم ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے راوی ہیں، کہ بندہ سجدے کی حالت میں اپنے رب کے کتنا زیادہ قریب ہوتا ہے، سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، سب سے زیادہ. ابو فاطمہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم مجھ سے قیامت کے دن اچھی طرح ملنا چاہو تو سجدوں کی کثرت کرو، سبحان اللہ. ایک دوسری روایت ہے، وہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بندے کی سب سے زیادہ پیاری حالت یہ لگتی ہے کہ وہ سجدے میں پڑا ہوا ہو اور اس کا چہرہ اللہ تعالیٰ کے سامنے زمین پر رکھا ہو، سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ دیکھیں نا، کوئی ہمیں آ کے محبت سے جھک جھک کے ملے، ہمیں تو مزہ آتا ہے نا. تو اللہ تعالیٰ کی شان کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں؟ جب انسان سجدہ کرتا ہے دوسری روایت کے مفہوم میں، تو شیطان روتا ہوا بھاگ جاتا ہے، کہتا ہے کہ افسوس افسوس، انسان کو سجدے کا حکم ہوا تو اس نے سجدہ کر کے جنت خرید لی، مگر مجھے سجدے کا حکم ہوا، میں نے انکار کر کے جہنم خرید لی. اللہ اکبر. آپ کو بتایا، آدم علیہ السلام کی پیدائش کے وقت سجدے کی ابتدا فرشتوں سے ہوئی تھی،
قیامت کے دن سجدے کی انتہا انسان پر ہوگی، کیونکہ قرآن کی آیت سورہ قلم میں ہے، یوما یکشفو عن ساقین و یدعون الی السجود، کیا کہ قیامت کے دن جتنے بت پرست، جتنے بھی دوسرے مذاہب ہوں گے، چاہے وہ ستاروں کو پوچھنے والے، سارے اپنے اپنے خداؤں کے ساتھ جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ صرف کون لوگ رہ جائیں گے؟ جو اللہ کو ماننے والے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، ذہبا کل امت بربھا، ہر ایک قوم تو اپنے اپنے معبودوں خداؤں کے ساتھ چلے گی، تم یہاں کس کا انتظار کر رہے ہو؟ ہم کہیں گے کہ اللہ، ہم اپنے معبود کے انتظار میں کھڑے ہیں۔ ہذا مکاننا حتی نرى ربنا، ساری عمر ہم انتظار کرتے رہے، ہم یہاں کھڑے ہیں یہاں تک کہ ہم اپنے اللہ کا دیدار نہ کر لیں۔ بس اللہ تعالیٰ ان کے سامنے تجلی فرمائیں گے، سب کے سب سجدے میں گر جائیں گے۔ ساری عمر غائبانہ سجدے کیے تھے، اس وقت اللہ کے سامنے حضوری کا سجدہ نصیب ہو جائے۔ اللہم ارزقنا سجدۃ الشہود، اے اللہ ہمیں حضوری کے سجدے نصیب فرما، آمین۔ جب انسان جو ہے عطیات میں جاتا ہے، بیٹھتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ عطیات میں بیٹھتا ہے تو ایسے ہوتا ہے گویا اللہ تعالیٰ کے سامنے دو زانو بیٹھا ہوا ہے۔ جب نمازی عطیات کے لیے بیٹھتا ہے تو اسے انبیاء کے صبر کا ثواب ملتا ہے، مثلا حضرت ایوب علیہ السلام کے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے، حضرت یحییٰ علیہ السلام کے۔ آپ سوچئے، ان زندگیوں کے واقعات پڑھیں، اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے اتنے بڑے احسانات کیے ہوئے۔ عطیات میں جب ہم انگلی کا اشارہ کر کے اشہد اللہ الہ پڑھتے ہیں، تو حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انگلی کا یہ اشارہ کرنا شیطان پر بہت زیادہ سخت ہوتا ہے، تلوار اور نیزہ وغیرہ مارنے سے بھی زیادہ سخت ہوتا ہے۔ تو دیکھیے ہم شیطان کو کیسے دور بھگاتے ہیں، تو تاکہ ہم اس سے اپنی جان چھڑائیں۔ فرمایا، جب نمازی نماز سے فارغ ہو جاتا ہے، سلام پھیرتا ہے، تو اس کے بدلے میں اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور فرمایا جاتا ہے، انسان اب تجھے اختیار ہے، جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جا۔ لیکن عزیزی بیٹیو، اس کے پیچھے دیکھیں، یہ جو ہم اتنے دنوں سے نماز کی حقیقت، عظمت، فضیلت، ابھی تو نماز کا خشوع نہیں پڑا، اللہ نے زندگی رکھی، تو نیکسٹ ٹائم کے پروگرام میں نماز کا خشوع، خضوع، تضرع کیا ہوتا ہے وہ پڑھیں گے۔ مگر یہ کہ کیا اس میں سے کسی بھی ایک ارکان کے بارے میں ہمیں یہ کیفیت حاصل تھی یا ہے، یا ہم نے ارادہ کر رہے ہیں؟ تو تب تو واقعی نماز نے تو سارے گناہوں کو معاف کرنا ہے۔ الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کوئی گناہ بے حیائی ہے ہی نہیں اگر ہم ایک سجدہ بھی کر لیں۔ مگر دیکھیے تو سی ہے کیا، ہر نمازی کا مرتبہ اپنی اپنی عمل کے حساب سے ہوتا ہے۔ ایک عام لوگوں کی نماز کیسے؟ ابو داؤد شریف کی روایت کا مفہوم یہ کہ ایک دن نبی کریم سے سمجھنے سے سلم میں جب تشریف رکھے، تو ایک جو ہے بدو ٹائپ آیا، اس نے نماز پڑھی مگر بہت جلدی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے شخص، تو پھر نماز پڑھ، تیری نماز ہی نہیں ہوئی۔ اس نے پھر نماز پڑھی مگر پہلے جیسی، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سکھا دیجئے، میں اس سے بہتر کیسے نماز پڑھوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، سبحان اللہ، ذرا غور سے سنیں، پہلے اچھی طرح وضو کرو، پھر قبلہ رخ کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہتے ہوئے نیت باندھ لو۔ اب ہم نے وضو کا طریقہ بھی سیکھا تھا، طہارت کا طریقہ بھی سیکھا تھا، اللہ اکبر کی عظمت بھی سیکھی، نیت کا ارادہ بھی سیکھا تھا۔ تو دیکھیں یہاں تک پہنچے ہمیں کتنا ٹائم لگے گا، کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ نہیں۔ پھر فرمایا، پھر تمہیں یہاں سے قرآن مجید یاد ہو، اس کی قرأت کرو۔ اب ہم نے اس کا بھی سارا طریقہ، سبحانک اللہ کا، الحمدللہ کا، قرأت کا سیکھا، کیا وہ مٹھاس آ رہی منہ میں یا نہیں؟ پھر اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جاؤ، کیا رکوع کے مزہ آ رہے ہیں؟ اور پھر سبحان ربی العظیم کہتے رہو، رکوع میں اتنے دن رکو کہ کمر کی ہڈی کے جوڑ سیدھے ہو جائیں، پھر رکوع سے اس طرح کھڑے ہو جاؤ کہ ہڈی کے تمام جوڑ اپنی جگہ قائم ہو جائیں، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جاؤ، اچھی طرح اطمینان سے سجدہ کرو، پھر سجدے سے اٹھ کر سیدھے کھڑے ہو جاؤ، باقی رکعتیں بھی اسی طرح ادا کرو، پھر دو زانوں بیٹھ کر تحیات پڑھو، پھر سلام پڑھو۔ جب تم اس طرح نماز پڑھو گے تو تب تمہاری نماز کامل بنے گی، ورنہ ناقص رہے گی۔ فرمایا، یہ عوام الناس کی نماز ہے۔ اور آج 17 رکھتے، 17 رکھتے تو ہیں نہیں، کسی سے پوچھو، اپنے بچوں سے پوچھو 17، وہ ایسے سرپرائز ہو کے دیکھتے ہیں کہ 17، واٹ 17؟ اور آج ہمیں بھی دیکھ لو، ہم تو فرضوں پہ اکتفا کر رہے ہیں۔ لیکن خاص لوگوں کی نماز کے بارے میں کیا فرمایا؟ کیونکہ یہ تو تھا ظاہری
ایکسرسائز کر لی, اٹھک بیٹھک جو ہم کر لیتے ہیں, لیکن اصل میں جو نماز ہے کیا بتایا, وہ کیا نماز ہے جو صحیح مومن بندہ پڑھتا ہے, باطنی توجہ کے ساتھ, اپنے دھیان اور خیال کے ساتھ پوری نماز پڑھتا ہے. روایت ہے حاتم عاصم سے عاصم یوسف رحمۃ اللہ نے پوچھا کہ آپ کس طرح نماز پڑھتے ہیں, فرمایا کہ جب نماز کا وقت آتا ہے تو بڑے اہتمام اور احتیاط سے وضو کرتا ہوں. توجہ کیجیے, اہتمام اور احتیاط کے ساتھ وضو کرتا ہوں. جب نماز کے لیے مصلی پر کھڑا ہوتا ہوں تو بیت اللہ شریف کو اپنے سامنے تصور کرتا ہوں. تو کیا ہم نے کبھی کیا؟ پھر اپنی نماز کو زندگی کی آخری نماز سمجھ کر ادا کرتا ہوں. بڑی تعظیم سے اللہ اکبر کہتے ہوئے ادب سے قرآن مجید پڑھتا ہوں. بڑے تواضع سے معنی کے اوپر غور و فکر کرتا ہوں. پھر نہایت عاجزی انکسار سے رکوع سجود سے فارغ ہوتا ہوں. پھر بہت تواضع سے گردن جھکا کر اتحیات پڑھ کر پھر سلام پھیرتا ہوں. خوف الہی کو اپنے دل میں جگہ دیتا ہوں اور یہ سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں نماز قبول ہوگی کہ نہیں, کہ نماز نہ قبول ہونے کا بہت ڈر اور فکر رہتا ہے, لیکن قبول ہونے کی امید بھی غالب کرتا ہوں. اللہ اکبر کبیرہ. تو اور پھر یہ ارادہ کرتا ہوں اللہ آئندہ اس سے بہتر نماز پڑھوں گا. پھر یہ ارادہ کرتے اڑتا ہوں, فرمایا پچھلے 30 سال سے اسی طرح کی نماز پڑھتا ہوں. یہ سن کر عاصم بن یوسف رحمۃ اللہ بہت روئے, کہنے لگے کہ میں تو پوری زندگی میں ایک نماز بھی اس طرح ادا نہیں کی. تو اب میں اور آپ سوچ لیجئے, مومن کیا ہوتا ہے؟ بین الخوف والرجا. انسان جو ہے مومن خوف اور امید کے درمیان میں رہتا ہے, تو اپنی طرف سے پوری محنت کرے, ڈرے بھی تو بہت زیادہ, اور پھر جو ہے امید بھی ہو تو بہت زیادہ. ڈر ہے تو اتنا کہ اللہ اپنے سب کو معاف کر دینا, سب کو قبول کرنا, نہیں کرنا تو مجھے نہیں کرنا. امید اتنی ہو کہ اللہ اپنے کسی کو معاف نہیں کرنا, اگر ایک کو کرنا ہے تو وہ شاید میں ہی ہوں. یہ مومن کا اللہ کے ساتھ ایک تعلق خوف اور امید کے ساتھ رہتا ہے. نماز کی ایک تیسری قسم بہت خاص لوگوں کی ہوتی ہے, وہ کیا کرتے ہیں؟ محو ہو کے استغراق کی حالت میں نماز پڑھتے ہیں, عشق میں ڈوب کے نماز پڑھتے ہیں, اور پھر ان کو کوئی دنیا میں جو کچھ ہے کسی چیز کا ہوش نہیں ہوتا. بندگی سے ہمیں تو مطلب ہے, ہم ثواب و عذاب کیا جانے, کس میں کتنا ثواب ملتا ہے, عشق والے حساب کیا جانے. اللہ اکبر کبیرہ. ایک مرتبہ امام زین العابدین رحمۃ اللہ ایک مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے, مسجد کی چھت کو آگ لگی, بہت لوگ جمع ہوئے, خوب شور مچا, مگر آپ آرام سے نماز پڑھتے ہو خبر ہی نہ ہوئی. جب نماز سے فارغ ہوئے تو لوگوں نے کہا اتنا شور ہو رہا تھا آپ نماز پڑھتے رہے. آپ نے فرمایا کہ تم لوگ مجھے دنیا کی آگ سے بچانے کے لیے فکر مند رہے, جبکہ میں اپنے اللہ کے حضور میں آخرت کی آگ سے بچنے کے لیے فریاد کر رہا تھا. اللہ اکبر کبیرہ. سفیان سوری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتے کہ ایک دن بیت اللہ کے پاس نماز پڑھنے میں مصروف تھے, کوئی چیز گری اور آپ کے ایک پاؤں کی 2 انگلیاں اور دوسرے کی 3 انگلیاں کٹ گئیں, مگر آپ کو پتہ ہی نہ چلا. اللہ اکبر کبیرہ. یہ کیفیت کیسے ہوگی؟ اللہ اکبر کبیرہ, کیسی نمازیں تھیں, کس طرح کا تعلق تھا. تو انسان 24 گھنٹے کی زندگی کو نماز کے ساتھ کامل, اس کو ایک نسبت اور اس کو ایک مناسبت حاصل ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے نماز کے اسرار, نماز کی حقیقت ایسے رکھی کہ 24/7 جو ہے اگر وہ نماز پڑھے تو کہ اللہ کے ساتھ ایک تعلق آٹومیٹکلی رہتا ہے. مثال کے طور پر طہارت اور وضو جب کرنا ہوتا ہے تو اس سے کیا کرتا ہے, گناہوں سے سچی اور سچی توبہ کرنی ہوتی ہے, تو وہ دونوں آپس کے ساتھ کیا ہو جاتے ہیں, کوآرڈینیٹ ہو جاتے ہیں. کہ انسان طہارت سے شروع کرتا ہے نا, باتھ روم وغیرہ یوز کرتا ہے اور پھر وضو کرتا ہے, تو کیا ہوتے ہیں, اور اس وقت ہم نے کیا سیکھا تھا, ہم نے کیا نیت کرنی ہوتی ہے, گناہوں سے سچی اور سچی توبہ کرنا. جب غسل بھی کر رہے ہوتے ہیں, نہا رہے ہوتے ہیں, جتنی دفعہ بھی شاور لے رہتے ہیں وضو, تو کیا اللہ میں غسل توبہ کر رہی ہوں, اور جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو مجاہدہ نفس کو اختیار کرتے ہیں, اور پھر جب تلاوت شروع کرتے ہیں تو انسان اپنے ذکر کے اوپر جو ہے کنسسٹنسی کو اختیار کرتے ہیں, رکوع میں جاتے ہیں تو عجز و انکساری کو اختیار کرتے ہیں, سجدے میں جاتے ہیں تو اپنے نفس کو, اپنی میں کو توڑتے ہیں, جب اتحیات میں بیٹھتے ہیں تو وہ پورے قلبی کو اختیار کرتے ہیں, اور جب سلام پھیرتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں, دنیا کی لذات, دنیا کی محبت, دنیا کی شہوات, وہ سب چھوڑ دیتے ہیں.
تو سبحان اللہ انسان کی پوری زندگی کیا بن جاتی ہے، نماز کے گرد یوں ریوالو کر رہی ہوتی ہے۔ تو لہٰذا جب ہم اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کر دیتے ہیں، وربک فکبر، اس کا ہم عملی ثبوت پیش کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے تمام جتنے انبیاء علیہ السلام تھے ان سب کو جو نماز تھی وہ یہ والی حالت کی نماز نہیں ملی تھی جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو واضح طور پر حکم دیا، وامر اہلک بالصلاۃ، آپ اہل خانہ کو بھی نماز کا حکم دیجئے، اور اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ مجھے اور آپ کو بھی کہا اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ، اور پھر فرمایا جب بھی تمہیں پریشانی مصیبت آئی تو فرمایا واستعین بالصبر والصلاۃ والصلاۃ والصلاۃ، جب بھی کوئی گھبرانا نہیں، پریشانیاں دنیا میں مصیبتیں غم پریشانیاں آتی ہیں مگر صبر اور نماز۔ سبحان اللہ، دنیا اور آخرت کی کامیابیاں بھلائیاں انسان کے اندر کس چیز میں ہیں؟ فرمایا قد افلح المؤمنون، کہ وہ پکا انسان کامیاب ہو گیا، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اس طرح کیفیت والی خشوع والی نماز پڑھتے ہیں۔ سبحان اللہ، جہنم میں جانے کی جو سب سے بڑی وجہ بتائی گئی وہ بھی کیا تھی؟ سستی، نمازوں میں سستی کرنا۔ فرشتے جب جہنمیوں سے پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، تمہیں جہنم میں کیوں ڈالا گیا، تو وہ جواب دیں گے لم نکو من المصلین، ہم نماز ہی نہیں پڑھا کرتے تھے، نماز میں سستی کرنے والے کو ویلن کہا گیا، یہ جہنم کے ایک گھڑے کا نام ہے، اس میں ڈالا جائے گا۔ فرمایا فویل للمصلین، ان نمازیوں کے لیے خرابی ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، جو نماز تو پڑھتے تھے مگر کیسی، الذین هم علی صلاتهم ساہون، غفلت کی نمازیں پڑھتے تھے۔ میں اور آپ کیسی نمازیں پڑھتے ہیں؟ بے حضوری کی، بے دہانی کی، کتنے واقعات آتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نماز چھوڑنے کی کتنی وعیدیں، جو ہم کنٹینیوس اتنا سیکھ چکے ہیں۔ تو عزیزی بیٹیوں، بے دہانی میں تو بچے بات نہیں سنتے، تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو کیسے متوجہ کر سکتے ہیں؟ بے دہانی میں تو ہم پرائمری کا ٹیسٹ پاس نہیں کر سکتے، ہم جو ہے نرسری میں اور کنڈر گارڈن میں بچے کو بھیجتے ہیں تو کتنی محنتیں کرتے ہیں، بچے کے اوپر کتنا ظلم کرتے ہیں، اسے بٹھاتے ہیں، پڑھاتے ہیں، تو ہم نماز کے لیے کتنا وقت لگاتے ہیں، سکھاتے ہیں یا اس کے لیے دھیان کرتے ہیں؟ نماز میں دیکھیں آخر کوئی تو بات ہے، تقریباً 750 مرتبہ نماز کی اہمیت کے بارے میں آیا۔ آپ سوچئے، تو اللہ تعالیٰ میرے اور آپ سے پوچھیں گے کوئی ایسی نماز دکھاؤ تو کیا بنے گا؟ نماز کو اگر قرآن مجید میں وہ آیتیں نکال کے آپ کو دکھاؤں کہ ایک ایک چیز کا تذکرہ، وقت قیام کا، رکوع کا، سجدے کا، قرآن کی تلاوت کا، اور پھر ایک ایک رکن کے بارے میں کہ سجدے میں کیسے تسبیح کرنی، وضو کیسے کرنا ہے، تیمم کیسے کرنا ہے، نماز کی رکعتیں، خوف کی نماز کیسے پڑھنی، نشے کی حالت میں نماز کیسے پڑھنی، فجر کی نماز، ظہر کا، عصر کا، سبحان اللہ، مغرب، عشاء، تہجد، سبحان اللہ، جنہوں نے قرآن پڑھا ہے یا سیکھا ہے ان کو یہ ساری آیتیں یاد آ گئی ہوں گی، چونکہ اس وقت وقت کی کمی کی وجہ سے تفصیلات نہیں کھولی، مگر دیکھیے اتنی تو امپورٹنس ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایک چیز، باقی جتنے رکن ہیں ان کو ایسے نہیں کھولا، نماز کی ایک ایک چیز کو کھولا۔ دیکھیں حج ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، ہر ایک پر ہر حال میں فرض نہیں ہوئی۔ دیکھیں مسافر ہے یا مریض ہے تو اس کو بعد میں اس کو کہا کہ بعد میں پوسٹ پون بھی کر دیا، اور اس طرح دیکھیں کہ زکوٰۃ ہے، جس کے اوپر جو صاحب نصاب ہوگا تو وہ دے گا، حج بھی جس کے اوپر فرض ہوگا تو وہ کرے گا، مگر نماز کو دیکھیے کیسے پڑھایا، ہر حال میں پڑھایا۔ اس لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات کو پڑھیں، کیسے کیسے انہوں نے نمازوں کو ادا کیا، کربلا کے میدان کو یاد کریں، کیسی نمازیں ہوئیں، میری اور آپ کی مخمل کے بستروں پہ کیسے نمازیں معاف ہیں، ساری سہولتوں کے ساتھ ہمارے کابرین زندگی کی آخری تمنا کیا کیا کرتے تھے کہ کاش کہ میں اتنا مہلت مل جائے کہ میں تو رکعتیں ادا کر لوں، آخری وقت میں سجدے کی تمنا ہوتی تھی، آخری وقت میں، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ یہ سجدوں کے مزے کیا ہیں، کیسے ہونے، کیسے ہمارا معاملہ کیا جائے گا، اللہ اکبر۔ تو اس لیے عزیزی بیٹیوں، نماز کو سیکھنا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، اس کے اوپر دھیان دینا۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ جب وضو فرماتے تو چہرے کا رنگ بہت بدل جاتا تھا، کسی نے پوچھا یہ کیا بات ہے، فرمایا ایک بڑے بادشاہ کے حضور میں کھڑے ہونے کا وقت آ گیا، اس وجہ سے
اور پھر وضو کر کے مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو کر بہت روتے، بہت رو کے پھر دعا مانگتے اور دعا پڑھتے چلے جاتے، اور عجیب ان کی آنکھوں میں حالت ہوتی تھی، کیا کہتے چلے جاتے تھے، الہی عبدک ببابک، یا اللہ تیرا بندہ تیرے دروازے پر حاضر ہے، اے احسان کرنے والے اور بھلائی کا برتاؤ کرنے والے، بدامال تیرے پاس حاضر ہے، تو نے ہم لوگوں کو یہ حکم دیا کہ اچھے لوگ بروں کو معاف کر دے، اللہ آپ اچھے ہیں میں برا ہوں، اے کریم اللہ میری برائیوں سے ان خوبیوں کی بدولت جن کا تم مالک معاف فرما دے، اور اس کے بعد مسجد میں داخل ہوتے تھے، کبھی غور کیا، کبھی ان واقعات کو پڑھا؟ حضرت عبداللہ ابن عباس اس طرح جب اذان کی آواز سنتے تو اتنا، اذان کی آواز سن کر اتنا روتے، اتنا روتے کہ ان کی چادر بھیگ جاتی تھی، ان کی جسم کی رگیں پھول جاتی تھی، آنکھیں سرخ ہو جاتی تھی۔ کسی نے پوچھا، ہم تو اذان سنتے ہمیں تو کچھ اثر نہیں ہوتا، آپ کیوں اس قدر گھبرا جاتے؟ فرمایا، اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ مؤذن کیا کہتا ہے تو سارے آرام، سارے سکون، ساری راحتیں ختم ہو جائیں اور نیند سب کی اڑ جائے۔ اور پھر ان کے بعد انہوں نے اذان کے ایک ایک جملے کی ایکسپلینیشن کر دی، اس کی تفصیل ان کو سکھا دی جو آپ کو شروع میں بتائی تھی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ایک صحابی رات کو نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک چور آیا اور گھوڑا لے کر چلا گیا، لے جاتے ہوئے دیکھا کہ ان کو پتہ بھی کوئی گھر میں آیا مگر نماز نہیں توڑی۔ بعد میں کسی نے کہا، آپ نے پکڑا کیوں نہیں؟ فرمایا، جس چیز میں میں مصروف تھا وہ اس سے زیادہ بلند چیز تھی۔ آج ہماری نمازیں کیسی ہوتی ہیں؟ سارے خیالات، ساری چیزیں گھر میں، باہر، چھت پر، دوسرے کمرے میں، کوئی تبصرے ہو رہے ہیں، کوئی فون پہ بات کر رہا ہے، سب سن رہے ہوتے ہیں اور اس کے جواب کھڑے ہوئے بنا رہے ہوتے ہیں۔ یعنی ویسے ظاہری حالت میں نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، حقیقت میں باتیں ان لوگوں کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہیں ہماری۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ان میں سے کسی کی تکبیر اولا فوت ہو جاتی تو 3 دن تک کم از کم ان کا افسوس کرتے تھے، اور جن کی جماعت چلی جاتی تھی وہ 7 دن تک ان کا افسوس کرتے تھے۔ حضرت زین العابدین رضی اللہ عنہ روزانہ 1000 رکعت پڑھا کرتے تھے، تہجد کی، سفر میں بھی، اور جس بھی حالت میں ہوتے ناگا نہیں کرتے تھے۔ جب وہ وضو کرتے تو چہرہ ان کا زرد ہو جاتا، جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو بدن پہ کپ کپی تاری ہو جاتی۔ پوچھا کہ آپ کی حالت ایسے کیوں؟ فرمایا، کیا تمہیں خبر نہیں کہ کس بادشاہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں؟ ایک مرتبہ نماز پڑھے تھے، گھر میں آگ لگ گئی، تو یہ نماز میں مصروف ہیں۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ کو پتہ نہیں چلا؟ فرمایا کہ دنیا کی آگ سے آخرت کی آگ نے غافل کر رکھا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ اکبر۔ کاش کہ ہم بھی دنیا میں ہوں، دنیا کا طلبگار نہیں، بازار سے گزرا ہوں مگر خریدار نہیں، ہم بھی ایسے ہو جائیں۔ دنیا تو ایک راہ گزر ہے، چلنے کی جگہ ہے، ہمیں اس میں گم نہیں ہونا، بس خاموشی سے گزر جانا ہے، جیسے کانٹے دار جھاڑیوں سے گزرتے ہیں۔ دنیا کی آگ سے آخرت کی آگ نے غافل رکھا، کاش ہمارا بھی یہ معاملہ ہو۔ حضرت زنون مسیح رحمۃ اللہ علیہ کے پیچھے ایک شخص نے عصر کی نماز پڑھی، جب انہوں نے اللہ اکبر کہا تو لفظ اللہ کے وقت، فرماتے ہیں ان پر اتنا اللہ کا جلال تھا، اتنے جلال کا غلبہ تھا کہ گویا ایسے لگتا ان کا جسم ساکت ہو کے رہ گیا، اور ایسے لگ رہا تھا جیسے بالکل مبہوت ہو گئے۔ جب اللہ اکبر انہوں نے زبان سے کہا تو فرمانے لگے، میں پیچھے کھڑا، میرا دل ان کی تکبیر کی ہیبت سے ایسے اس کے اندر دڑاہر پیدا ہوئی، ایسے جیسے کسی نے زور سے ضرب لگا کے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ کیا ان کی اللہ اکبر ہوتی تھی؟ اس لیے تو وہ اللہ اکبر کہتے تھے تو دشمنوں کی زنجیریں ٹوٹ جایا کرتی تھی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرت اویس کرنی مشہور تابعین میں سے ہیں، وہ رکوع کرتے تو پوری رات اسی حالت میں گزار دیتے ہیں، کبھی سجدے میں جاتے تو پوری رات سجدے میں گزار دیتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ لوگ کہتے ہیں آپ تھکتے نہیں، فرماتے ہیں کہ فرشتے تو عبادت کرتے کرتے نہیں تھکتے،
ہمیں اللہ نے ان سے افضل بنایا، اشرف المخلوقات بنایا، تو یہ انسان کو کیسے زیب دیتا ہے کہ انسان اللہ کی عبادت کرتے ہوئے تھک جائے؟ یہ تعلق ہوتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ان کی نماز کے اندر دشمن حملہ کرتے تھے، ان کو ذرا اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ کسی نے ہمیں مارا، ہمارے جسم کا حصہ کٹ گیا، انگلیاں کٹ گئیں، ہاتھ کٹ گیا، پاؤں کٹ گیا، بعد میں پتہ چلتا۔ تو جب نماز سے فارغ ہوتے تو خون دیکھ کر اور جسم کی تکلیف کو دیکھ کر، اسام رحمۃ اللہ نے حضرت عاطم رحمۃ اللہ علیہ زاہد بلخی سے پوچھا کہ آپ نماز کس طرح پڑھتے ہیں؟ فرمایا کہ جب نماز کا وقت آتا ہے تو نہایت اطمینان سے اچھی طرح وضو کرتا ہوں، پھر جہاں نماز پڑھنی ہوتی ہے وہاں جاتا ہوں، بڑے اطمینان سے کھڑا ہوتا ہوں ایسے جیسے کعبہ میرے سامنے ہے، اور پھر یہ سوچتا ہوں کہ میرا پاؤں پل صراط پر ہے، میرے دائیں طرف جنت ہے، میری بائیں طرف دوزخ ہے، موت کا فرشتہ میرے سر پر ہے، اور میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ میری آخری نماز ہے، پھر کوئی اور نماز شاید میسر ہی نہیں ہوگی، میرے دل کی حالت کو تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اس کے بعد نہایت عاجزی کے ساتھ اللہ اکبر کہتا ہوں، پھر معنی کے اوپر غور کرتا ہوں، انتہائی تواضع و عاجزی کے ساتھ رکوع سجدہ کرتا ہوں، اپنی نماز اطمینان سے پوری کرتا ہوں، اللہ کی رحمت سے امید رکھتا ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ، کہ اے اللہ میری اس نماز کو قبول کر لینا، ہمیں تو اپنی نمازوں کو بھی دوبارہ پڑھنے کی ضرورت ہے عزیزی بیٹی، ہم نے پتہ نہیں طہارتیں کیسے کی ہیں، وضو کیسے کیے، غسل کیسے کیے، نمازوں کے سجدے رکوع کیسے کیے، او ہو اللہ اکبر، ہمارے قابلین اپنے توبہ پر بھی توبہ کیا کرتے تھے۔ حاتم رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ان کی جماعت نکل گئی، فوت ہو گئی، اتنا روئے اتنا روئے، چند لوگ تعزیت کرنے کے لیے آئے تو وہ اس بات پہ ناراض ہوئے، کہنے لگے کہ صرف چند لوگوں نے اسے تعزیت کی، اس وجہ سے کہ لوگوں نے دین کی مصیبت کو مصیبت سمجھا ہی نہیں، یعنی میری نماز فوت ہو گئی اس کا افسوس نہیں کیا، اگر کوئی بندہ فوت ہو جاتا تو اس کے لیے سب اکٹھے ہو جاتے، یعنی آپ نے دنیا کی مصیبت کو زیادہ بڑا سمجھا اور دین کی مصیبت آپ کی نظروں میں چھوٹی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور ہماری حالت کیا ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں ہم سے کوئی دین کی بات نہ کرے، نماز کی بات نہ کرے، روزے کی بات نہ کرے، قرآن کی بات نہ کرے، بس اور بات تمہیں مزہ آتا ہے، آدھا پونا گھنٹہ گھنٹہ بیٹھنا ایک عذاب نظر آتا ہے۔ ان کے واقعہ حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ 20 سال کے عرصے میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اذان ہوئی ہو اور مسجد میں پہلے سے موجود نہ ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ محمد بن واسی رحمۃ اللہ کے بارے میں آتا ہے، فرماتے ہیں مجھے دنیا میں صرف 3 چیزیں چاہیے، ایک ایسا دوست جو مجھے ہر وقت میری غلطیوں کمیوں کوتاہیوں پر مجھے بتاتا رہے، دوسری چیز کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو وقت گزارنے کے لیے رزق روٹی کی جتنی ضرورت ہے وہ دیتا رہے، اس کے لیے کوئی جھگڑا نہ ہو، اور پھر فرمایا تیسری بات کہ جماعت کی نماز کبھی اس میں کوتاہی نہ ہو۔ اللہ اکبر، کتنی ان کی تمنائیں محدود ہوتی تھیں، اور ہماری تو ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے مگر ارماں پھر بھی کم نکلے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رحمۃ اللہ علیہ، بہت آپ ان کے بارے میں پتہ ہے کہ بادشاہ تھے، کیسی تھی، ایک مرتبہ نماز پڑھائی، نماز کے بعد فرمانے لگے کہ شیطان نے اس وقت مجھ پر حملہ کیا، میرے دل میں یہ خیال ڈالا کہ میں افضل ہوں، کیونکہ جو امام کرتا ہے وہ افضل ہوتا ہے نا پورے مقتدیوں میں سے، تو کہنے لگے اب یہ میرے دل میں ایسا خیال آیا، آئندہ میں کبھی نماز نہیں پڑھاؤں گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ مامون بن مہران ایک مرتبہ مسجد میں تشریف لے گئے تو پتہ چلا جماعت تو ختم ہو گئی، تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور رونے لگے، اور فرمایا کہ نماز کی جماعت کی فضیلت مجھے عراق کی سلطنت سے بھی زیادہ محبوب۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور آج ہمیں دیکھو کیا چاہیے۔ مکبر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ اگر تو اپنے مالک سے اور مولا سے بلا واسطہ بات کرنا چاہتا ہے تو کیا کر، جب چاہے کر لیں۔
پوچھا کیسے؟ فرمایا کہ اچھی طرح وضو کر نماز کی نیت باندھ دے تو اسی وقت بات شروع ہو جائے گی. صحیح تنخوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نماز جب پڑھتے مسلسل آنسوؤں کی لڑی رہتی، مسلسل آنکھوں سے آنسو بہتے رہتے تھے. رابعہ بصریہ کے بارے میں کتنا ہم نے پڑھا، کتنا روتی تھی، کتنا روتی تھیں، ارد گرد ان کے پانی سے گھاس اگتی تھی. عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں کتنا تھے، اتنا روتے اتنا روتے، دونوں طرف آنکھوں کے نیچے ایسا لگتا تھا جیسے پانی کا پر نانا نہیں ہوتا، اس طرح کے نشان پڑے. ہم دیکھیں یہ ہمارے بڑوں نے وقت کیسے گزارا، کیسے تعلق بنا کے چلے گئے. چلے تو سب نہیں جانا عزیزی بیٹیاں، ہم نے بھی چلے جانا ہے. مسلم بن یسار رحمۃ اللہ جب نماز پڑھتے تو گھر والوں سے کہہ دیتے کہ تم باتیں کرتے رہو، مجھے تمہاری باتوں کا پتہ نہیں چلے گا. اور واقعی بچے جتنا بھی شور مچاتے وہ نماز میں اتنا محو، اتنا ڈوب کے نماز پڑھتے ان کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا. ان کی تفصیلات کتابوں میں لکھی. اور میں اور آپ کہتے ہیں دوسروں کو ڈانٹ ڈپٹ کر رہے تھے، مار رہے ہوتے، میرے آگے سے گزر گیا، اونچی آواز میں یہاں باتیں کیوں کر رہے تھے، فون کیوں ٹن کے. اس کا مطلب ہمارا خیال ہی نماز میں نہیں تھا. اللہ اکبر کبیرہ، وہاں آگ لگ جاتی تھی، نماز میں ان کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا. تو آگے سے کہتے تھے کہ جو آخرت کے عذاب کی آگ ہے اس کو بجانے میں لگے ہوئے تھے، دنیا کی آگ کا پتہ ہی نہیں چلا. تو ربی رحمۃ اللہ نے فرماتے تھے جب میں نماز میں کھڑا تھا تو مجھ پر یہ فکر اتنا طاری ہو جاتا ہے کہ مجھ سے کیا کیا سوال جواب ہوں گے، کیا کیا سوال جواب ہوں گے. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ کے بارے میں تو ہم نے پڑھا کہ 40 یا 50 سال عشاء کی وضو سے فجر کی نمازیں پڑھیں. کیا مطلب؟ یعنی راتوں کی عبادت ایسی ہوتی تھی، دن کو جو سنت والا نیپ کرتے تھے، کیلولا کرتے تھے. سبحان اللہ، یہ دنیا کے کام رکتے نہیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دن کا ابتدائی حصہ ہوتا ہے، رات کا حصہ ہوتا ہے. اب لوگ اعتراض کرنے والے تو بڑے اعتراض کرتے ہیں. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا کیا معمول تھا کہ رمضان میں 60 قرآن نماز میں پڑھتے تھے، 60 60. اللہ اکبر کبیرہ. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کیا کرتے تھے، 300 رکعتیں روزانہ پڑھتے تھے. اور جب بادشاہ وقت نے آپ کو کوڑے لگوائے، اس کی وجہ سے بہت کمزوری ہو گئی، تو پھر صرف 150 150 رکعتیں رہ گئی. میں اور آپ سوچیں، ہم سے 2 فجر کی اور 4 ظہر کی 4 عصر کی 3 مغرب کی اور 4 عشاء کی. اللہ اکبر، وہ پتہ ہی نہیں ہوتا اس میں کیا کہا. یا تو ہم سجدہ صاف کر رہے ہوتے ہیں یا بس کہتے ہیں چھوڑو بس. حضرت سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ 1 رکعت میں پورا قرآن شریف پڑھ لیتے تھے. اللہ اکبر. حضرت محمد بن المنقدر حافظ حدیث بھی تھے. اپنی رات کو انہوں نے 3 حصوں میں تقسیم کیا ہوا تھا، ایک حصہ ماں کی خدمت کے لیے، دوسرا بہن کی خدمت کے لیے، تیسرا عبادت کے لیے. جب بہن فوت ہو گئی تو 2 حصے اللہ کی عبادت کے لیے کر دے، جب والدہ فوت ہو گئی تو پورا کا پورا ساری رات ہی پھر کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگا دیتے. یہ نہیں تھا کہ ان کے گھر بار چیزیں نہیں تھیں، ایسا نہیں تھا، مگر یہ دیکھیں آج میرا اور آپ کا وقت کہاں لگ رہا، ان کا کہاں تک لگتا. ایک رات تہجد میں اتنا روئے اتنا روئے اتنا روئے. فرمایا کیوں؟ فرمایا تھے قرآن کی تلاوت کر رہے تھے تو جب یہ آئے تھا وہ بدلہم من اللہ ما لم یکونوا یحتسبون، کہ اللہ کی طرف سے ان کے لیے عذاب کا معاملہ پیش آئے گا، ایسا عذاب ہوگا جو ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا. اور سارے کے سارے اعمال کی جتنی بدعملیاں ہوں گی ظاہر ہو جائیں گی. فرمانے لگے اس آیت سے میں اتنا ڈر گیا، اتنا ڈر گیا، کاش کبھی ہم نے قرآن کی جو آیتیں پڑھ رہے تھے پتہ بھی ہے اس کے اندر پڑھ کیا رہے تھے، تلاوت جب سن رہے تھے پتہ بھی ہے اس کے اندر سن کیا رہے تھے، کچھ بھی نہیں. اللہ وہ روتے تھے کہ اس آنکھ کا فائدہ ہی کیا جو اللہ کی محبت یاد میں روئی نا، نماز میں اللہ کا خیال اور دھیان نہ ہو، یہ کیسی نماز ہو. اس لیے وہ کابرین روتے تھے. کاش ثابت بن بنائی رحمۃ اللہ کے بارے میں تھے کہ کاش کہ اللہ اگر آپ قبر میں بھی نماز پڑھنے کی اجازت دیں تو میرا دل چاہتا ہے کہ قبر میں بھی نماز پڑھتے ہیں. ابو سنان رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے جب ان کو دفن کیا ایک اینٹ سائڈ سے گری تو دیکھا کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے. اللہ اکبر.
جب گھر آ کے واقعہ پوچھا تو ان کے گھر والوں نے بتایا کہ ان کا یہ عمل کیوں ہوا، فرمانے لگے کہ وہ زندگی کے 50 سال یہی دعا مانگتے رہے کہ اے اللہ مجھ سے نماز کو نہ چھیننا۔ اور ہم کہتے ہیں کہ حال میں نماز پڑھنے کے کیوں پڑھتی ہے، اور ہم بہانے ڈھونڈتے ہیں، ہمیں جاب کری، نماز کی تو ضرورت نہیں، اب ہمارے پر غسل فرض ہے، ابھی کی تو نماز نہیں پڑھنی، ہمارے ساتھ اب باہر چلی گئی ہیں، بازار میں ہیں، کہیں جگہ پروگرام فنکشن پارٹی ہو گئی ہے، تو اب وہاں پہ تو نماز کی ضرورت نہیں۔ اللہ اکبر، آپ ہم دیکھیں ہم کتنے بہانے کرتے ہیں۔ کتنی وہ نمازیں پڑھتے تھے، فجر سے ظہر، ظہر سے عصر، ہر وقت بہانے بہانے سے، کبھی نفلوں کے بہانے، کبھی نماز کے بہانے، کبھی کسی نماز کے بہانے کھڑے رہتے تھے۔ ہم سے فرض نمازیں پوری ہوتی ہیں، وہ نفلی نمازوں کے بہانے، کبھی اشراق، چار، ظہر، عوابین، کبھی جو ہے تہجد، اور کبھی صلاۃ التسبیح، بس بہانے سے ملاقات۔ آج ہمارا نہ دل چاہتا بچوں کو دیکھے، بہانے سے ہر وقت گیم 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 کھیلتے رہتے، کارٹون دیکھتے رہتے ہیں، ہر وقت موقع کی تلاش کر کے، کیونکہ اس کے اندر ایک لذت آتی ہے۔ تو جس کو جس کے ساتھ محبت ہو جاتی ہے، عشق ہو جاتا ہے، ایک لاگ لگ جاتی ہے، تو وہ ہر وقت عاشق معشوق کا کیا واقعات ہوتے ہیں، محب کی کیا بات ہوتی ہے، تو یہی ہوتا ہے نا، بہانے ڈھونڈتے ہیں۔ آج ہمیں پتہ ہی نہیں ہے نا، آپ سوچئے کیا ہمارے دل میں اس کا احساس بھی پیدا ہوا ہے ابھی یا نہیں، کہ وہ کتنی لمبی نمازیں پڑھتے تھے۔ کہ مسروق رحمۃ اللہ ایک محدث ہے، ان کی بیوی بتاتی ان کی پنڈلیوں پر ہمیشہ ورم رہتا تھا۔ یہ صحابہ کی باتیں نہیں، یہ اکابرین علماء کی باتیں ہیں، میرے اور آپ جیسے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ہم کہتے ہیں کہ وہ جی نبی تھے، اور ظاہر ہم انسان ہیں، تو باقی تو انسانوں کی باتیں بتا رہے ہیں نا۔ ان کے پیچھے فرماتی ہیں کہ میں بیٹھ کے ان کی حالت پہ رویا کرتی تھی۔ اللہ اکبر کبیرہ، مردوں اور عورتوں نے جو اللہ کو راضی کیا، ایسی عجیب محنتیں کر دیں، عجیب نمازوں میں اتنا روتے تھے، اللہ تعالیٰ کا کیا وعدہ ہے، من بکا من خشیت اللہ حرم اللہ علیہ النار، جو نماز میں مصروف ہے سبحان اللہ اس پہ روئے فرمائے، جو ایک دفعہ بھی اللہ کے خوف سے رو پڑا، اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ اس پر حرام کر دیتے ہیں۔ ہمارے کابرین کے واقعات پڑھیں، ان کو نیند نہیں آتی تھی، آنکھ نہیں لگتی تھی، نماز میں مصروف، نماز میں، اور آج ہم ساری ساری رات سیل فون، ہیل فون، انٹر انٹو دا نیٹ، ہم جو ہے سارے کے سارے میڈیا کے اوپر، فیس بک کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر، اپنی تصویریں بنا بنا کے، سیلفیاں بنا بنا کے مصروف، وہ لوگ اللہ کی یاد میں مصروف۔ تو ہم بھی ہیں، راتوں کو ہم بھی جاگتے ہیں، ہم بھی لگے ہیں دن رات، اور ہمارے کام ہی نہیں ہو رہے۔ بس یہاں پہ بات ہوتی ہے نا، جیسا تعلق ہوتا ہے ویسے معاملہ ہو جاتا ہے نا۔ اللہ اکبر، کتنے واقعات بڑے، کوئی ایک دو واقعات نہیں ہیں، جنہوں نے کتنے کتنے سال، ایک صحیح صاحب رحمۃ اللہ کا ان کا واقعہ لکھتے ہیں کہ 12 دن تک ایک ہی وضو سے ساری نمازیں پڑھیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب چونکہ ہمیں وہ سوچتے تھے کہ لوگ دنیا میں کیسے مگن ہوتے ہیں، ہم سوچتے ہیں وہ دین میں کیسے ایسے مگن ہوتے ہیں۔ صحابہ کرام اس لیے حیران ہوتے تھے کہ کیسے ایسے لوگ ہوں گے، جب وہ ساری نشانیاں بتائی تھیں، کپڑے پہنے ہوں گے، ننگی ہوں گی، ایسے کوہان کی مان لیں، وہ سوچتے کیسے ننگی ہوں گی، تو آج دیکھ لیں جیسے ہم ان کے بارے میں پڑھ کے حیران ہوتے ہیں وہ کیسے زندگی گزارتے ہیں، وہ ہمارے بارے میں حیران ہوتے ہیں، اور آج ہم ٹس سے مس بھی نہیں ہوتے، کسی بھی چیز سے ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، ان کا کشف کتنا زیادہ ہوتا تھا۔ دیکھیں رابعہ بصریہ، ان کے بارے میں آتے کہ آٹا گوندھا، پھر نماز کی نیت باندھ کر کے نماز پڑھنے لگی، کہ اچانک نماز میں خیال ہے او آٹے کو کور ہی نہیں کیا تھا، جب رات کو سوئی تو نیند میں دیکھا کہ جنت میں ایک محل ہے ان کے لیے بنایا گیا، بہت خوبصورت ہے، لیکن اس کے اندر جو لائٹس اور خوبصورتی اوپر کنگرے جو بنے ہوئے وہ گر گئے۔ تو خواب میں کہتی ہیں کہ پوچھا یہ کیوں گر گئے، فرمایا جس وقت تو نے ہمارا دھیان چھوڑ کر آٹے کی طرف دھیان کیا اس وقت یہ کنگرے گر گئے، تو میرے اور آپ کا کیا ملنا ہے، مجھے اور آپ کے پاس کیا ہے عزیزی بیٹی۔ حضرت عطا رحمۃ اللہ فرماتے کہ میں ایک بازار میں گیا، وہاں ایک باندی تھی جو بک رہی تھی، جو دیوانی تھی، میں نے 7 دنوں عرمے خرید لی، اپنے گھر لے آیا، جب رات کا کچھ حصہ گزرا میں نے دیکھا کہ وہ اٹھی وضو کیا، نماز شروع کر دی، اور نماز میں اس کی یہ حالت تھی کہ روتے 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 اس کا ایسی حالت تھی کہ جان ہی نکل جائے گی۔ نماز کے بعد اس نے دعائیں مانگنی شروع کی اور کہنے لگی اے اللہ
آپ مجھ سے محبت رکھنے کی قسم مجھ پر رحم فرمائیے. میں نے جب سنا تو کہتے ہیں میں نے کہا کہ ایسے کیوں کہہ رہی ہو, بلکہ یوں کہو کہ مجھے تم سے محبت رکھنے کی قسم. یہ سن کر باندی کو غصہ آیا, کہنے لگی قسم ہے اس ذات کی, اگر اس کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو تجھے میٹھی نیند نہ سلاتا اور مجھے یوں اپنے سامنے محبت میں کھڑا نہ کرواتا. پھر ایک دم زمین پہ گر گئی اور اللہ کے سامنے پڑھنا شروع کر دیا. اپنی شاعری میں اپنے انداز میں اللہ سے باتیں کرنی شروع کی, جس کا مطلب یہ تھا کہ بے چینی بڑھتی جا رہی ہے, اے اللہ دل جو ہے مچل رہا ہے, دل جلا جا رہا ہے اور صبر ختم ہوتا جا رہا ہے, آنسو بہہ رہے ہیں. اے اللہ اس شخص کو کس طرح قرار آ سکتا ہے جس کو عشق و شوق اور اضطراب سے چین ہی نہیں. اے اللہ اگر کوئی خوشی کی چیز ہو تو عطا فرما کر مجھ پر احسان فرما. اس کے بعد بلند آواز سے یہ دعا کی کہ یا اللہ میرا اور آپ کا معاملہ اب تک چھپا ہوا تھا, مخلوق کو اب خبر ہو گئی, اب مجھے اٹھا لیجئے. یہ کہہ کر زور سے ایک چیخ نکلی اور وہیں اللہ کو پیاری ہوگی. کیسی انہوں نے اللہ سے دوستیاں کی ہوئی تھیں, کیسی نسبتیں تھیں. بہت بار ان باندیوں کے, ابو عامر رحمۃ اللہ علیہ ایک باندی کے بارے میں لکھتے ہیں, فرماتے ہیں کہ میں نے ایک باندی خریدی, بہت کم قیمت کی تھی, دبلی پتلی تھی, اس کا پیٹ کمر سے لگا ہوا تھا, بال بکھرے ہوئے تھے. میں نے اس پر رحم کھا کر اس کو خرید لیا اور پھر ہمارے ساتھ بازار چلی رمضان شریف کا سامان خریدنا تھا. خیر رمضان کا مہینہ گزرا, دیکھتا کہ ساری ساری رات عبادت میں ہے, دن کو روزہ رکھتی ہے. پھر میں جب عید کا وقت قریب آیا تھا, میں پھر اس کو ساتھ لے کے گیا کہ گھر کا سامان اور سودا سلف لینا ہے, تو کہنے لگی میرے آقا آپ تو دنیا میں بہت مصروف ہو گئے. اللہ وہ کہنے عجیب بات کہہ کے چلی گئی. پھر کام کر کے اپنا اندر چلی گئی, نماز شروع کر دی. پہلی رکعت میں سورہ بقرہ پورے ڈھائی پارے پڑھ لیے, دوسری رکعت میں سورہ آل عمران پوری پڑھ لی, تیسری میں سورہ نساء پڑھ لی. کہنے لگے میں حیران اس کی کیفیت دیکھ رہا, سوچا کہ شاید اتنے پارے پڑھ کے سانس لے گی, لیکن اس اللہ کی بندی نے نیت کی, پڑھتے پڑھتے سورہ ابراہیم کی آیت پر آئی اور وہاں پر جب پہنچی یسکا ممائن صدید, اس آیت کو بار بار پڑھتی جا رہی تھی اور زور سے چیخ نکلی اور اس دنیا سے اپنے حقیقی رب کے پاس مل گئی. کیسے وہ لوگ تھے, ایک وقت کی باندیاں جس کے جسم پر دوسری حکومت کرنے والے, ان کی عبادتیں ایسی تھی تو ہماری کیا حالت ہے. وقت کے بادشاہوں کا یہ حال تھا کہ ان کی وصیتیں ہوتی تھی کہ جس کی کبھی ایسا شخص نماز جنازہ پڑھائے جس کی تکبیر اولا کبھی قضا نہ ہوئی ہو. اللہ اکبر کبیرہ, وقت کے بادشاہ نکلتے تھے. اوہو ہم گھر کی ہنڈیا روٹی پکانے والے ہیں, ہمیں ہوش ہی نہیں ہے. اللہ اکبر کبیرہ, ایسے عجیب و غریب واقعات ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت میں. دل چاہتا ہے کہ انسان ان واقعات کو پڑھے, اپنی زندگی میں دیکھے ہماری بھی نمازیں کس طرح کی نمازیں. کاش کہ ہمیں نسبت نصیب ہو جائیں, اللہ تعالیٰ سے ایک تعلق, ایک میت کبرا نصیب ہو جائے. ہماری حالت تو یہ ہے کہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ کے ایک اسٹوڈنٹ نے عرض کیا, حضرت کچھ لوگوں کا ایک گروپ ہے جو اس بات کے قائل ہے کہ ہم نے میت الہی حاصل کر لی ہے, ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تعلق میں ہوتے ہیں, اس لیے ہمیں ظاہری نماز پڑھنا کوئی خاص ضروری نہیں ہے. اللہ اکبر کبیر. تو حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ ہاں وہ پہنچ چکے ہیں, ولیکن الی سقر, کہاں پہنچ گئے ہیں, جہنم کی طرف. یعنی آج لوگ یہی کہتے ہیں کہ اصل مقصد تو اللہ کی یاد ہے, ہمیں چونکہ وہ کیفیت حاصل ہے لہٰذا پانچ وقت کی نماز ہمیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے لوگ کہتے ہیں دل کا پردہ ہوتا ہے, ظاہر پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بس دل صاف ہونا چاہیے. لوگ حرام بیچ رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, ہم وہ کھا لیتے ہیں. اوہو کیسی عجیب کیفیت آ گئی ہے ہمارے اندر, کوئی ڈر اور خوف ہی نہیں. بعض یہ کہتے ہیں کہ تم شریعت کی نماز پڑھتے ہیں, ہم حقیقت کی نماز پڑھتے ہیں, اور دلیل کیا دیتی ہیں کہ قرآن مجید میں نماز ادا کرنے کا حکم نہیں فرمایا بلکہ نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو ہم نے توجہ اللہ کے ذریعے اپنی نماز قائم کر لی,
عام لوگوں کو دھوکے میں ڈال دیتے ہیں، غلط باتیں سکھا رہے ہیں، شیطانی نفسانی باتیں، کیونکہ ہر بندے کو ایسی بات تو بڑی اچھی لگتی ہے، لہٰذا اس طرف لوگوں کا گروپ زیادہ متوجہ ہوتا ہے۔ اس لیے آج آپ بتائیں کس کا دل چاہتا ہے کہ کون، کس نے نماز ایسے باقاعدہ سیکھی، کون کوشش کرتا ہے، یا ہم میں سے کس نے اپنے بچے کو نماز ایسے سکھائی؟ آپ بتائیے۔ بس وہ ہماری طرف دیکھ کے سٹ سٹینڈ کراتا ہے، نہ وضو، وہ کبھی دیکھا کہ وضو کی کوہنیاں اچھی طرح انہوں نے دھوئی ہوئی ہیں، اوپر کا پاؤں کے جو ٹخنے ہیں، کبھی دیکھا کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنا وضو کیا ہے، یا نماز کے اندر کیا ہوا ہے؟ دو سیکنڈ میں بچے چھپ کے جدھر ماں باپ بیٹھے ہیں دوسری جگہ جا کے نماز پڑھ کے آتے، اندر کیا پڑھا، ٹائم ہی نہیں۔ سیل فون سے ٹائم ہٹے تو کہیں اور، اپنے دوست سہیلیاں، اپنے فنکشن پارٹی پر، جس کو دیکھو بیزی بیزی بیزی، فلاں کی شادی میں، فلاں کی مہندی، فلاں کی مائیں، فلاں فنکشن، سالگرہ کا، فلانا فلانا فلانا، فرصت ہی نہیں ہے۔ او ہو، کہاں رہ گئے یہ سب، سب چلے گئے۔ جب چٹائی پہ پڑی ہوتی وہی جو سارے فنکشنوں کی ہیڈ تھی، اب اس کو کوئی پوچھ نہیں، اپنی سکی اولاد نہیں اس کو پوچھ رہی، پانی کا گھوم نہیں رہی، سب ہے۔ کیوں ہم ان چیزوں سے نصیحت حاصل نہیں کریں؟ سوچنے کی بات یہ کہ لوگ جب اس قسم کے فتنے اور گمراہیاں پھیلا رہے ہیں کہ اگر نماز کے قیام سے مراد قلب کی حضوری ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا یہ ہر وقت کیفیت حاصل نہیں تھی؟ ان سے زیادہ کسی کو یہ کیفیت حاصل ہوگی؟ اگر وہ پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھتے تھے تو مجھے اور آپ کو کیسے یہ درجہ مل گیا؟ اور اگر یہی بات تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچ وقت کی نماز ادا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بیماری کی حالت میں بھی دو صحابہ کرام کے سہارے آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے چل کر مسجد تشریف لے گئے اور جماعت کے ساتھ نماز ادا کی۔ اللہ اکبر کبیرہ، ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ کہ فرمایا، میرا دل یہ چاہتا ہے کہ کسی کو کہوں اذان دے، اور پھر جو لوگ اپنے گھروں میں نماز پڑھ لیتے ہیں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ ایک دوسری حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جو لوگ گرمیوں کی دوپہر میں اور سردیوں کی ٹھنڈی رات میں چل کر مسجد میں آ کے نماز ادا کرتے ہیں، تو انہیں قیامت کے دن نور کی خوشخبری دے دو۔ تو کتنی اہتمام اور ساری چیزیں سکھائی، تو ہم کس مکر و فریب اور نفسانی شیطانی شہوانی خیالات میں ہیں، اور ہم کوئی بات چیت کریں تو وہ عجیب سی لگ رہی ہوتی ہے، ایسا کیسے، اور اس کے اوپر جو ہمیں باتیں نکالنی آتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تو کیسی تھی، نماز پڑھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک سے رونے کی آواز ایسے آتی تھی جیسے چکی کی آواز آتی ہے، اللہ اکبر۔ دوسری حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ ایسے جیسے ہنڈیا کے پکنے کی آواز ہوتی۔ تو کیا میرے اور آپ کے اندر یہ کیفیت ہے؟ عزیزی بیٹی، بالکل بھی نہیں ہے۔ ہماری کیفیت آج ہمارے اندر نمازوں کے اندر نہ حضوری ہے، نہ نمازوں کا درد ہے، نہ نمازوں کا ذوق شوق ہے۔ ہم اپنی نمازیں، اپنی حضوری، اپنی کیفیت کی طرف دیکھیں۔ لہٰذا عزیزی بیٹیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح طور پر نمازوں کو سیکھنے، سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ایک چھوٹا سا سبق ہے جو اپنے آپ کو سنانا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سن کے اپنے دل دماغ میں جگہ دینے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ مننے سے پہلے اس مننے کی تیاری کرنے کی توفیق دے۔ اصل زندگی تو موت کے بعد کی زندگی ہے، کاش کہ وہ جینا سیکھ لیں ہم لوگ۔ اپنے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، اللہ تعالیٰ نے دیکھے کوئی لمبی چوڑی چیزیں ہمارے اوپر نہیں رکھی، نماز ہمارے اوپر رکھی، اور اس میں ظاہری جسمانی فائدے بھی رکھے۔ آج چیزیں یہاں کہیں بھی دیکھیں ڈھونڈ کے ختم ہوتی ہیں، تو وہیں پہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ختم ہوتے۔ ہمیں بنی بنائی کھیر تھی، ہم نے اس کے اوپر دھیان ہی نہیں کیا، ان حکمتوں کو، ان راز کو سمجھا ہی نہیں۔ دوسروں نے آ کر اس کی حکمتیں نکال کر جی سائنٹیفکلی پروف کر کے ہمارے سامنے رکھا، ہم نے اس پہ لبیک کر کے جی جی کر کے دین سے ہٹ کے اپنی عقل کے بوتے پہ اس کو دنیاوی طور پر استعمال کیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے حالوں پر رحم کرے۔ افلا یتدبرون القرآن، ہمیں کیا ہو گیا، ہم ان کے اسرار و رموز اور اندر کی چیزوں کے اوپر غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ اپنے ظاہری جسم، ظاہری چیزوں کے اوپر تو بہت غور و فکر ہوتی ہے، 10 جگہ پہ 10 ویب سائٹوں پہ جا کے سستی چیز ڈھونڈ لیتے ہیں، اور پھر ڈھونڈتے بھی برانڈ کی۔ کاش برانڈ کی نمازیں نصیب ہو جائیں، برانڈ کے روزے، نماز
برینڈ کے رکوع، قیام، سجدے، نماز کی حلاوتیں، کاش کہ ہمیں ان کی لذتیں ہمارے دل دماغ میں چھا جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں۔ جو کچھ کہا گیا سنا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس پر اخلاص، محبت، دل، ذوق، شوق سے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ اللہ ہمیں مرنے سے پہلے ایک نماز ہی ایسی اخلاص سے پڑھنے کی توفیق دے کہ جو موت کے وقت میں قبر و حشر میں ہر جگہ ہمارے لیے شفاعت کا ذریعہ بن جائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ کی حضور دعا کر لیتے ہیں۔ کیا بعید ہے کسی بچی نے محبت، درد، ذوق، شوق کے ساتھ سنا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس نسبت کی وجہ سے جو اس نے ارادہ کیا ہو کہ اللہ میں آئندہ زندگی میں کیسی نماز پڑھوں گی، اللہ تعالیٰ کو اس کا مانگنا یا اس کا معافی مانگنا یا رونا پسند آئے، اللہ تعالیٰ اس نسبت کی وجہ سے ہم فقیروں کے اوپر میں مہربانی کر دے۔ دل تو سیاہ ہو چکے ہیں، ساری چیزیں اوپر سے گزر جاتی ہے، چکنی مٹی کی بانی کوئی اندر تک پہنچتی نہیں جس سے سرابی حاصل ہو، روح کو تسکین اور تازگی ہو، کیونکہ اتنا گند اس کے اوپر کر چکے ہیں، ٹکرا کے واپس جاتی ہے، ٹکرا کے واپس جاتی ہے۔ کاش کاش کہ دل کی گرہ کھلی ہوتی، یہ ساری چیزیں اندر پہنچتی، اس کو سیاہی چوز کی مانند ہم ابزارو کر لیتے، پھر اس کے مزے، اس کی روشنی، اس کا سکون دیکھتے، پھر ساری چیزیں ہیچ ہو جاتی۔ وقت کی بادشاہ نے اپنی سلطنتیں کیوں چھوڑی، کیوں ان چٹائیوں پہ بیٹھ کر سکون اور مزے حاصل کیے؟ کاش ہمیں بھی یہ نسبت مل جاتی۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں یہ نسبت عطا فرما دے۔ تھوڑی دیر کے لیے دعا کر لیجیے۔ انسان کی زندگی کا ہر لمحہ آخری لمحہ ہوتا ہے، نہیں پتہ اگلا لمحہ ہے یا نہیں۔ انسان ایک مسافر ہے عزیزی بیٹیوں میں، اور آپ ہم سب مسافر ہیں۔ مسافر بھی کہیں دل لگاتا ہے، ہر وقت اسے اپنے گھر پہنچنے کی فکر ہوتی ہے۔ تو عزیزی بیٹیوں، انسان کی زندگی ہر وقت سفر میں ہے، ہر وقت ہمیں آخری لمحے کی طرف جو ہے دھیان رکھنا چاہیے۔ اللہ کے جن باتوں کا حکم دیا اس میں غفلت اور سستی نہیں کرنی چاہیے۔ بندوں کے جو حق آتے ہیں اس میں ہر وقت معافی تلافی کرتے رہنا چاہیے۔ ہر وقت جب بھی ملاقات ہو، ایک جگہ سے دوسری جگہ رخصت ہو، تو بس ہر ایک سے معافی مانگے کہ انسان کے انسان کے اوپر حق آتے ہیں، جو ہم وہ حق دوسرے کا سے ادا نہیں کر سکتے، اب اللہ کے لیے معاف کر دیں۔ ہم جہاں پہ بھی گھر میں، شوہر میں، بچے ہیں، آپس میں ملاقات ہے، کمیونٹی ہیں، استاد شاگرد ہیں، پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہ جب ہر وقت استحضار ہوتا ہے تو انسان پھر ان کیفیات کو کہنے سے گھبراتا کرتا نہیں ہے۔ تو عزیزی بیٹیو، انسان کا سفر یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسا خوبصورت بنا دے، ایسا اندر سے ہمارا دل حسین بنا دے کہ دنیا کمینی کا حسن ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی نہ بھائے۔ انشاءاللہ عزیز ایک دوسرے سے معافی مانگ کریں، اللہ تعالیٰ ہماری کمی کو تعین کو معاف فرما دے۔ سبحان ربی الوہاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا و لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اللہ آپ کی کمزور بندی آپ کے در پہ، اللہ آپ کا کرم، فضل اور احسان ہوا، اگر اللہ آپ ہمیں توفیق نہ دیتے ہم نہ گھنٹوں بیٹھ سکتے۔ اللہ ہمارے بندے آپ نے ہمیں توفیق دے دی، احسان کیا، کرم کیا، اللہ کریم اب پاس بلا کے رد نہ کر دینا، دھکے نہ دینا۔ لوگ ہمیں کہتے ہم کلمہ پڑھنے والی ہیں، اللہ کریم ہماری حالت ہم اندر سے جانتے ہیں، ظاہر کی بھی جانتے ہیں، اے کریم اللہ آپ سے بڑھ کر ہماری حالت کون پہچانتے ہیں؟ بچے کو ماں سے زیادہ کون جان سکتا ہے؟ اللہ ستر ماں سے زیادہ ہے، محبت کرنے والے، بنانے والے، خالق مالک ہے۔ اللہ ہم دنیا کمینی کی رنگینیوں میں لگ گئے، مگر اللہ آپ جانتے ہیں ہم آپ اسے پیار کرتی ہیں، محبت کرتی ہیں، آپ کو منانا چاہتی ہیں۔ اللہ زندگی میں کوئی ایسی نماز کی حقیقت نصیب فرما دے، نماز کی روح نصیب فرما دیجیے اللہ۔ اللہ کریم کوئی ایسا عمل ہو اللہ کریم جس سے آپ راضی اور خوش ہو جائیں، اللہ ہمارے گناہ معاف ہو جائیں۔ اللہ نماز میں کتنا سکون ہے، کتنی لذت ہے، کتنا مزہ ہے، کیسی تڑپ ہے، اللہ ہم نے اس کو پہچانا ہی نہیں، سیکھا ہی نہیں، سمجھا ہی نہیں۔ ہماری غفلت اور کمزوریوں، سستیوں کو معاف فرما دیجیے اللہ۔ ہم نے اپنی اولادوں میں بھی یہ تربیت بھی کی، ہماری جماعت تحت ہے اللہ، جن کا اللہ ہمارے اوپر ذمہ داریاں تھی، اللہ یہ حق ادا نہ کیا۔ اللہ کریم ہم آپ کے سامنے نادم ہیں، شرمندہ ہیں، یا کریم پروردگار آپ معاف فرمانے والے ہیں، اللہ آپ اچھے ہیں، پیارے ہیں، بروں کے ساتھ
اللہ اچھا سلوک کرتے ہیں، اے کریم پروردگار ہماری برائیوں کو گناہوں کو ختم کر دیجئے۔ اللہ فرماتے ہیں، بندے تیرے گناہ جتنے بھی ہیں میری رحمت سے تھوڑے ہیں۔ اللہ ہر ماں بہن بیٹی بچی بیوی دل کے غم اور گہرائیوں کے ساتھ اللہ معافی مانگ دی ہے، جتنے گناہ میں یاد ہے یا بھول گئے چھوٹے بڑے۔ اللہ آپ کا حق مارا، آپ کے بندے بندیوں کا مارا۔ اللہ کریم نظر دوڑا کے دیکھے تو کچھ بھی ہاتھ میں نہیں ہے، چند عبادت ریاضتے اللہ ان میں بھی ریا ہے، دکھا ہوا ہے۔ اللہ کچھ عمل ایسا نہیں نظر آتا جس کے پیچھے جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، حسد، کینہ، بغض، عداوتیں، جھگڑے نہ ہو۔ اللہ پھر ہمارے پاس ہے ہی کیا، فقط آپ کا نام ہے۔ اللہ ہم کلمہ پڑھتی تھی دید ایمان کرتی ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول، اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ و رسول۔ اللہ کریم آپ ہی ہمارے اللہ ہیں، آپ ہی ہمارے رب ہیں، آپ کے سوا کوئی در نہیں۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آپ ہی کا در دکھایا۔ اللہ شکر ہے آپ نے ہوش و حواس سے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائی، مگر اللہ جی آپ ہمیں معاف کر دیجیے۔ آپ نے فرمایا 100 سالہ کافر، منافق، مشرک بھی ہے، ایک دفعہ یا اللہ کہہ دے محبت کے ساتھ، میں کریم پروردگار معاف بھی کر دیتا ہوں، گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہوں، فرشتوں کی اس چہل لسٹ میں سے بھی مٹا دیتا ہوں۔ اے کریم اللہ ہم اسی کے اللہ کریم طلبگار ہیں۔ اللہ کریم آپ کو دینا اچھا لگتا ہے، ہمیں دینا اچھا لگتا ہے۔ اللہ کریم ہر بچی، ماں، بہن، بیٹی اللہ جس طرح ذوق شوق سے بیٹھی سن رہی ہے، اللہ ارادے کی ان کی ارادوں کو مضبوط بنا دیجئے۔ اللہ ہم چھوٹی چھوٹی الجھنوں میں الجھ کے رہ گئے کہ ہمیں گھر ایسا نہیں ملا، بچے ایسے نہیں، شوہر ایسے نہیں، ہمارے رشتہ دار عزیز اللہ کن دنیاوی رشتوں جھگڑوں کے پیچھے پڑ گئے۔ یا کریم پروردگار جہاں جہاں ان جگہوں پہ جو حق آتے ہیں عزیز رشتہ داروں کے، ماں باپ، بہن بھائی، اولاد اور اللہ ماں باپ کے، اللہ کریم ہمیں ہر ایک کے جو اللہ کریم فرائض ذمہ داریاں احسن طریقے سے پورا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جتنا قرآن و سنت کی روشنی میں جو جو آپ نے جن ذمہ داریاں لگائی ہیں، اے کریم اللہ ہمیں سیکھ کے سمجھ کے اللہ کریم ان رشتوں کو نبھانے کی توفیق نصیب فرما۔ اللہ کہیں ایک طرف جھکنے سے بچا لیجئے۔ اللہ کریم ہمارا حقیقت کا جھکنا آپ کے سامنے ہو، آپ کے حکموں کے سامنے ہو، قرآن و سنت کی زندگی والا ہو۔ اے کریم پروردگار آج تک ہم نے جس جس کا حق مارا، اللہ زندہ ہے یا فوت ہو گئے، اللہ یہ فقیری تو ہزاروں لوگوں کے ساتھ ہے، بچی ہے، اسٹوڈنٹ، نہ جانے کس وقت کس کا دل دکھتا ہے، کون سی بات ہے۔ اے کریم اللہ آپ ہی دلوں میں نرمی کرنے والے ہیں، اللہ سب کے دلوں میں نرمی رکھ دیجئے، دوسرے کو معاف فرما دے۔ اللہ کریم آج معافی مانگنا آسان ہے، کل مشکل کام ہے، اے کریم اللہ ہمارے دلوں کے بوجھوں کو دور کر دیجئے۔ اللہ کریم آپ بھی معاف کر دیجئے۔ اللہ کریم جو زندہ ہیں یا فوت ہو گئے، اللہ ہم سب ایک دوسرے کو معاف کر دیں، جو جلدی معاف کرے گا اللہ قیامت والے دن آپ اپنے حق کو جلدی معاف کر دیں گے، جو نرمی کرے گا آپ ہمارے پر نرمی کریں گے، جو بدلہ نہیں لے گا آپ اپنے بدلے کو معاف کر دیں گے۔ یا اللہ کریم ہمیں یہ بار بار ان کیفیات کو سیکھنے کی توفیق نصیب فرما، ہمارے غصے کو ٹھنڈا فرما، ہمارے کینے کو دور فرما۔ اللہ کریم پوری زندگی یہی مانگتے رہے، اللہ سینہ بے کینہ عطا فرما دیجئے۔ اللہ کریم ہمارے سینوں کو صاف کر دیجئے۔ اللہ جس میں جو پریشانیاں، اللہ گھروں میں بیماریاں ہیں، تکلیفیں ہیں، دکھ ہیں، اللہ سب کی بیماریوں کو دور فرما، شفائے کاملہ اجلا مستملہ نصیب فرما۔ اللہ جن گھروں میں اولادیں نہیں ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ اللہ کریم سب کی اولادوں کو نیک بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اللہ کی اولاد کے دکھ نہ دینا۔ اللہ کریم آج ہم اپنی اولادوں کے صحیح معنوں میں انسان بنا سکے۔ اللہ کریم یہ تکلیف بہت بڑے بڑے گہرے ہمیں اللہ آپ حفاظت کر سکتے ہیں، اللہ ہمیں معاف کر دیجئے ہماری جو کمزوریاں ہوئیں، غفلتیں اور سستیاں ہوئیں۔ اللہ کریم مہربانی فرما کر اللہ ہمیں، ہماری اولادوں کو، قیامت تک کی نسلوں کو، متعلقین کو اللہ ہدایت کے راستے پہ مضبوطی عطا فرما دیجئے، سب کو اپنا وصل اور قرب کے اعلیٰ درجات نصیب فرما دیجئے۔ بہت لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، اللہ ان کے حق آتے ہیں، پیغام آتے ہیں، اللہ ان کے ہمارے پر احسان آتے، اللہ کے اپنے فضل و کرم سے ان کی ساری نیک جائے شری دعاؤں کو قبول فرما، اٹکے ہوئے کاموں کو آسان فرما، فیصلوں میں برکت نصیب فرما، عزت نصیب فرما۔ اے کریم پروردگار جو قرضوں کے بوجھ تلے دمے، قرض کی ادائیگی کی سبیل پیدا فرما، جن گھروں میں جھگڑے ہو رہے ہیں، لڑائیاں ہیں، اللہ اولادوں کی لڑائیاں، میاں بیوی کی، اللہ ہی اللہ ہمارے گھروں سے جھگڑوں کو دور کر دیجئے، نفرتوں کی آگ کو دور کر دیجئے، خوشی اور سکون نصیب فرما دیجئے۔
अल्लाह करीम बहुत से लोग अल्लाह करीम आपसे मोहब्बत करते हैं, हज उमरे पे जाना चाहते हैं मगर अल्लाह जा नहीं पाते, उन सब के लिए रास्ते आसान फरमा, सफ़रों का होना आसान फरमा। अल्लाह जो लोग इन सफ़रों के लिए, अल्लाह उन सफ़रों को कबूल फरमा, दुनिया आखिरत की सआदतें बते खुशियाँ सुकून नसीब फरमा। हकीकत हाल अल्लाह करीम खोल दीजिए, अल्लाह करीम सबको अपने कुर्ब के अल्लाह सफ़र अता फरमा, अल्लाह करीम कुर्ब के रास्ते आसान फरमा। अल्लाह करीम जो जिस उलझन में बीमारी परेशानियों में अल्लाह उन उलझनों से जा छुड़ा, अल्लाह जिन घरों में रिश्ते हो अल्लाह करीम उनकी परेशानियाँ रुकावटें अल्लाह करीम सबके नेक नसीबे फरमा दीजिए, कदरदानों का साथ नसीब फरमा दीजिए। अल्लाह माँ बाप के अल्लाह इन फ़र्ज़ों को अदा करना आसान फरमा दीजिए, अल्लाह कदरदान साथ नसीब फरमाना। माँ बाप की जो तमन्ना है अपनी औलादों की तालीम के लिए, तरबियत के लिए, अल्लाह करीम उनकी नेक जायज़ तमन्नाओं को कबूल फरमा। एक नहीं परवरदिगार आने वाली मंजिलें आसान फरमा, कब्र की अल्लाह मंजिल, हशर की मंजिल, पुलिस रात की अल्लाह बड़ी खौफनाक और भयानक मंजिल, एक ही अल्लाह हमारे बड़े जिनके ऊपर हम हंसते रहे अल्लाह वो तो ईमान बचा के चले गए, मसला तो हमारा है। ये अल्लाह हर वक्त उलझनों में पड़े रहते हैं, अल्लाह करीम इसी चल चलाओ में मौत आ जानी है। करीम परवरदिगार हमें इल्म नाफ़े नसीब फरमा, जितनी बच्चियाँ जहाँ जहाँ अल्लाह कुरान और सुन्नत की ज़िंदगी के साथ लगे हुए, इखलास मोहब्बत दर्द शौक शौक नसीब फरमा, सबके तंग सीनों को खोल दीजिए, शरह सदर नसीब फरमा, इल्म लदनिया वह भी नसीब फरमा। करीम अल्लाह ख़ास तौर पर हमारे ज़ैनब सेंटर की खसूसी हिफाजत फरमा, अल्लाह करीम जितनी इसके मतलब ब्रांचेज हैं पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ इसका काम हो रहा है, अल्लाह करीम उसमें इखलास से मोहब्बत दर्द शौक शौक दे, अल्लाह जो रुकावटें उलझने परेशानियाँ उसको दूर फरमा। अल्लाह करीम हमें मुखलिस मुत्तकीन लोगों की जमात पैदा फरमा, या अल्लाह इसके फैज़ को पूरी दुनिया में इखलास तकवा तहारत के साथ कबूल व मकबूल फरमा, सबको शरह सदर नसीब फरमा। या अल्लाह करीम सबके मसाइल को अल्लाह करीम अपने फजल करम से दूर फरमा, अल्लाह करीम सबको दाम दर में सुखने हर लिहाज से अपने दीन की खिदमत के लिए कबूल व मकबूल फरमा। यकीन परवरदिगार जो ज़ैनब सेंटर के प्रोग्राम क्लासेस इंग्लिश उर्दू में, ये जो हमारी वर्कशॉप्स और ये जितनी भी क्लासेस है, यकीन परवरदिगार जो जो मेहनत कोशिश करें पढ़ने वाले पढ़ाने वाले, अल्लाह करीम या आइंदा हमारे प्रोग्राम्स आ रहे हैं, अल्लाह करीम इन सब में इखलास मोहब्बत दर्द शौक शौक नसीब फरमा, हर एक को अपने खजाने से बेहतरीन अजर बतलाता फरमा। जो जिस उम्मीद दर्द और शौक शौक से आई हैं, दिलों में नेक तमन्नाएं और रातें लेकर आई हैं, अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, बच्चों के लिए, शोहरों के लिए, अजीज रिश्तेदारों के लिए, अपने बड़ों के लिए, माँ बाप के लिए, अल्लाह सब की नेक जायज़ दुआओं और तमन्नाओं को पूरा फरमा। अल्लाह जो मांगा वो भी अता फरमा, जो ना मांग सके वो भी अता फरमा। अल्लाह इस वक्त जिस जिसने जो इरादा किया सरों को ऊपर उठाने से पहले पहले, अल्लाह सब के इरादों में इखलास मोहब्बत दर्द और शौक नसीब फरमा। जो मांगा वो भी अता फरमा, जो ना मांग सके अपने फजल करम से वो भी अता फरमा। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه سب اٹھنے سے پہلے ایک دوسرے کو معاف کر کے اٹھا کریں جب بھی ملاقات ہو और ख़ास तौर पे यहाँ पे इंसान के तरबियत का अंदाज़ होता है, वहाँ अगर डांट डपट होती है चाहे वो माँ बाप बहन भाई या जो भी रिश्ता उस्ताद शागिर्द का है, तो हमें अपने दिलों को फराख रखें, अल्लाह ताला से दुआएं मांगा करें, हर वक्त अपनी इस्तेहज़ार की कैफियत रखें, अल्लाह से दुआ मांगें कि अल्लाह करीम इन चीज़ों में हमें सुकून लज़्ज़त और इज़्ज़त नसीब फरमा, इसी नमाज रोज़े कुरान सजदों की हलावत नसीब फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। हमारी कुछ वर्कशॉप कोर्सेज़ वगैरह चल रहे हैं माशाल्लाह से, इंशाल्लाह लोग पूछें तो हमारी बच्चियां फिर आपको बता देती हैं। अल्लाह ताला राजी हो जाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। ऑल पार्टिसिपेंट्स